جاتا ہوں میں. I want to be serious. You know what, I want to conduct this show very seriously. نہیں جب پروگرام شروع ہوگا ہم سیریس ہو جائیں گے, مگر میں آپ کو ابھی بھی سیریسلی بتا رہا ہوں کہ میں شرط لگا رہا ہوں کہ آپ غلطی ضرور کریں. حالانکہ آپ یقین کیجئے گا, میں نے پروگرام شروع ہونے سے پہلے نا انسٹیٹیوٹ کا نام یاد کیا, اور بچوں کی طرح بوجھ نہیں, ہم بچپن میں جب ہوا کرتے تھے تو رٹافیکیشن ہم ہال میں چل چل کے یاد کیا کرتے تھے. المورد غلط, تو ایم کو ذرا سا اوپر لے گئے آپ, زبر ذرا سنچی کر دیں تھوڑا سا. آپ بول دیں المورد, تو میں نے بھی المورد المورد کہا آپ نے. یو آر بیڈ, یو آر بیڈ, یو آر بیڈ. آئی کین لسن ٹو اینی ٹائم بگ سر, پلیز اسٹے ود می. اور اگر المورد انسٹیٹیوٹ سے محمد حسن الیاس ہیں, اور آج کا ٹاپک ہمارا بڑا محمد ڈار صاحب, آئی بلیو you will enjoy this topic because even yesterday you asked some questions and you will get answers today. Muhammad Hassan Ilyas aapka naam hai, a young man, and you know what, even last time when I met him first time I enjoyed and I learned a lot from him. Researcher hain, expert in ancient Arabic, yani apne subject pe abur hasil karne ke liye aapne pehle abur hasil kiya jo قدیم عربی تھی, یعنی انشنٹ عربک تھی, وہاں کی زبان تھی, اس پہ عبور حاصل کیا. اور جب لاسٹ ٹائم ہمارا پروگرام تھا انہوں نے بتایا بھی تھا کہ عام بولنے والی زبان عربی سے وہ زبان انشنٹ عربک بٹ ڈفرینٹ. آف کورس جاوید احمد غامدی صاحب سے بہت متاثر رہے, ان کے قریب اب بہت سارے ریسرچ پروڈکٹس میں آپ شامل ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آئیڈیالوجی کو ہی آگے لے کر کے چل رہے ہیں. میں بلکہ دیکھ رہی تھی آپ نے ایک آرگنائزیشن آف ریسرچ اینڈ ایجوکیشن 2009 سے 2012 تک, اس این جی او ہے ایک آرگنائزیشن آف ریسرچ اینڈ ایجوکیشن, اس کے ساتھ بھی کام کیا. دنیا کی مختلف یونیورسٹیز میں جا کے لیکچرز اینڈ اسپیچز اپنی ڈلیور کرتے ہیں. اگین الموارد جو انسٹیٹیوٹ ہے, پھر غلط کا کوئی بات نہیں, اپنے انسٹیٹیوٹ کے ساتھ بھی آپ منسلک ہیں اور وہاں پہ لیکچرز بھی دیتے ہیں. آپ نے اپنی بیچلر کی ڈگری کمپلیٹ کی مدینہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملائیشیا سے, آپ نے انہوں نے اپنی بیچلر کی اپنی بیچلر کی ڈگری مکمل کی تھی. ایک چیز جو میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں, اینڈ آف کورس اور ینگ پیپل, ہی از اے ویری فوکسڈ ینگ مین محمد حسن الیاس, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم بیٹا. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ. ماجی جمال آلویز ہیز این آبجیکشن, ہی سیز دوز ہو آر اسکالرز یو کی ناٹ کال دیم میرا بیٹا. آئی سیڈ آخر کسی ماں کی کوک سے تو جنم لیا ہے, تو ہمارے تو بچے ہی ہیں نا, تو یو مائی سن. بالکل صحیح. So you have objection, I know that, that's okay. No, that's fine. May I give up? Muhammad Hassan Ilyas, and of course these young people, they are hamari pehchan hai, and of course we learn a lot from these young people. Beta jani, I explained about something about you, and please hame apne institute ke bare mein, Javed Ahmed Ghamidi sahab ke bare mein kaun waqif nahi hai, aap apni research kar rahe hain, اپنی تعلیمات جو کہ قرآن سے ہی متعلق ہیں ان کی ترویج میں مشغول ہیں, اور جناب حسن الیاس صاحب انہی کے ساتھ ہی شامل ہوتے ہیں. اس وقت ٹورنٹو میں ہیں, اور وہ کہتے ہیں نا کہ آگے آگے آئے ہیں اور پیچھے پیچھے جناب غامدی صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں, یعنی استاد محترم بھی یہاں پہ ہوں گے. بتائیے بیٹا, آپ اپنے انسٹیٹیوشن کے بارے میں بتائیے اور کچھ اپنے بارے میں بتائیے. دیکھیے غامدی صاحب کا یہ ادارہ المورد کے نام سے ہے. المورد کا مطلب ہوتا ہے پیاس بجھانے کی جگہ. جی, جس طریقے سے اس ادارے کا نام ہے, اس کا جو مقصد ہے وہ بھی یہی ہے کہ دنیا بھر کے اندر جب آپ اللہ تعالیٰ کی منشا کو جاننا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی خواہش کو دریافت کرنا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے مطالبات سے آشنائی حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کہاں جائیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم معاشرے میں جب خدا کا دین پڑھنے کے لیے کہیں رجوع کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم سے ہماری شناخت پوچھی جاتی ہے, تم کون ہو, تم سنی ہو, تم شیعہ ہو, پھر تم سنی ہو تو اہل حدیث ہو, حنفی ہو, شافعی ہو, مالکی ہو, کیا ہو, تمہارا مکتب فکر کیا ہے, تمہارا مسلک کیا ہے, اور تمہارا عقیدہ کیا ہے. اور اس کے بعد جب بھی ہم دینی درسگاہوں کا رخ کرتے ہیں تو وہ درسگاہیں
پہلے سے یہ طے کر کے بیٹھی ہوئی ہیں کہ یہ کس مسلک کی ترویج کے لیے بنی ہیں، یہ کس مکتب فکر کی نمائندہ درسگاہیں ہیں. تو وہ لوگ جو اللہ کے دین کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس علم میں اپنا اختصاص اور اسپیشلائزیشن پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ تمام چیزوں کو پڑھے بغیر پہلے سے یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ ان کا کس مسلک سے تعلق ہے، یہ کون سا نقطۂ نظر، یہ کون سا مکتب فکر ہے جو درست نمائندگی یا درست تشریح اسلام پر کھڑا ہوا ہے. یعنی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. دنیا کی ہر فیلڈ کے اندر مختلف مکاتب فکر ہوتے ہیں، اسکول آف تھاٹس ہوتے ہیں. جب آپ مذہب اسلام پہ غور کرتے ہیں تو غور و فکر کے نتیجے میں بھی مختلف مکاتب وجود میں آ سکتے ہیں. لیکن جو درس گاہیں ہوتی ہیں، جو تعلیم گاہیں ہوتی ہیں، وہ آپ کو کرتی کیا ہیں؟ وہ آپ کو اصل میں کریٹیکل انالیسس کی بصیرت اور صلاحیت پیدا کرتی ہیں. لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی سے یہ ہوا کہ درس گاہوں کے اندر وہ جگہ جہاں پر آپ کو بصیرت ملنی چاہیے تھی، فرقہ واریت سے آغاز ہونے لگ گیا. گویا یہ سمجھنے سے پہلے، پڑھنے سے پہلے ہی مان لیا گیا کہ جس مسلک سے ہمارے آبا و اجداد کا، ہمارے بزرگوں کا تعلق ہے، وہی ٹھیک مسلک ہے. تو غامدی صاحب کی جو بنیادی فکر ہے، 1983 میں انہوں نے اس ادارے کی بنیاد رکھی. یہ ادارہ کرتا کیا ہے؟ یہ ادارہ مذہب کے طالب علموں کو دعوت دیتا ہے کہ وہ آئیں اور دنیا بھر کے اندر مذہب کے نام پر جو کچھ پیش کیا جاتا ہے اس کو پڑھیں، اس کا کریٹیکل انالیسس کریں. اور مذہب کی ایک تعبیر ہے، ایک تعبیر جو جناب غامدی صاحب کی بھی ہے، وہ جس مسلک یا جس نقطہ نظر سے تعلق کہتے ہیں. مسلک کا لفظ تو یہاں درست نہیں ہے، کیونکہ مسلک اور فرقہ یہ اپنے پیچھے ایک عصبیت رکھتا ہے. جس نقطہ نظر سے وہ تعلق رکھتے ہیں، جس مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں، وہ مولانا حمید الدین فراہی کا مکتب فکر ہے. انہوں نے دین پر جب غور کیا، کچھ اصول متعین کیے، ان کے شاگرد مولانا مینا حسن اصلاحی نے اس کو آگے بڑھایا، تو اسی جو علم کا طریقہ ہے اس سے ان کا تعلق ہے. تو ان کا بھی ایک نقطہ نظر ہے، تو اس کو بھی پڑھیں. تو ہماری یہ دین کی درسگاہیں اصل میں لوگوں کو دعوت دیتی ہیں کہ وہ تعصبات سے بالتر ہو کے، فرقہ واریت سے الگ ہو کے، اور تصوف کے اثرات ہوں، اور فقہ کے اثرات ہوں، اور علم الکلام کے اثرات ہوں، اور تاریخ کے اثرات ہوں، اور سیاست کے اثرات ہوں، ان سب سے بالتر ہو کر آئیں اور دنیا بھر میں موجود مذہب کا جو علم ہے اس کو علم کے طریقے پر سمجھیں اور اپنے مذہبی رجحانات کی تنقید کریں. یعنی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے واٹ آئی گاٹ از کہ فرقہ واریت اور مسلک، یہ جو ڈویژن ہے، اس کو ختم کرنے کے بعد ایک نقطۂ نظر جو قرآن پاک نے دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نے دیا، وہ دینا آپ کا، اس کو سمجھانا آپ کا کام. جی، جب ہم اپنی رائے دیتے ہیں تو ہم بھی اپنی رائے ایک انسان کی رائے کے طور پہ دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے کچھ ارشادات ہیں، آپ کی ایک اسٹیبلش سننا ہے، آپ کا ایک ٹریڈیشن ہے، اور اللہ کی ایک کتاب ہے. وہ چیزیں تو متعین ہیں، وہ مذہب کے سورسز ہیں. ان سورسز کی ہم نے کیسے انٹرپریٹیشن کی ہے؟ تو گویا ہم یہ دعویٰ تو ضرور کرتے ہیں کہ ہماری انٹرپریٹیشن ان اصولوں کے تحت ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے پہلے جو انٹرپریٹیشنز ہوئیں ہمیں اس سے اتفاق نہیں ہے، اس کے یہ علمی وجوہ اور اسباب ہیں. لیکن ہماری بات بھی ایک انسان کی بات ہے. اللہ کے رسول یہاں موجود ہوتے تو میں ان سے براہ راست استفادہ کرتا، تو میں یہ دعویٰ کر سکتا تھا کہ ان سے اختلاف نہیں ہو سکتا. لیکن ہم نے بھی اگر کوئی بات سوچی ہے، سمجھی ہے، اختلاف کیا ہے، تو وہ بھی انسانی کام ہے. یعنی جس طریقے سے باقی انسان ہیں، ہم بھی انسان ہیں. جب ہم باقی لوگوں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ ان کی فکر کا کریٹیکل انالیسس کریں، ان کا تجزیاتی مطالعہ کریں، ان کے اس کام کو دیکھیں، ان کے مثبت دلائل کو دیکھیں، ایسے ہی دعوت اپنے افکار کے بارے میں بھی دیتے ہیں. تو ہمارا یہ دعویٰ ہرگز نہیں ہے کہ ہم نے شاید صحیح بات پا لی ہے یا ہماری بات ہی حق ہے. نہیں، ہم اپنے علم کی حد تک یہ سمجھتے ہیں کہ جن اصولوں کے تحت ہم نے کوئی نقطہ نظر اپنایا ہے وہ ہمارے نزدیک درست ہے. اگر کسی شخص کو اس پر کوئی سوال ہے تو ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کے کوئی محسن نہیں ہوگا جو ہماری غلطی ہم پہ واضح. تو ہم ٹروتھ سیکنگ کا کام کرتے ہیں، ہم متھ بسٹنگ کا کام کرتے ہیں، ہم تلاش حق کے مسافر ہیں. اس میں جو شمع، جو دیا، جو روشنی ہمیں دکھائے گا، ہم اس کے پیچھے چل پڑیں گے. غامدی صاحب بھی اس کے پیچھے چل پڑیں گے. یعنی ہمارا یوں نہیں ہے کہ کسی ایک مسلک کے پیروکار ہیں یا کسی ایک فرقے کے نمائندے ہیں، بلکہ ہم مذہب کے طالب علم ہیں، اور علم جہاں سے ملے گا ہمارا مسکن اسی کی جگہ ہو. یہ سب یہاں میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ جتنے فرقے آ گئے، اور ایک بڑی اچھی چیز جو مسلمانوں کے پاس ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 70 سے زیادہ فرقے ہوں گے، تو ہر ایک کوئی اپنا فرقہ بنایا جا رہا ہے. اور یہ جو امام، چار امام ہیں ہمارے، تو آپ ڈو یو
آپ کا جو نظریہ ہے اس کے تحت آپ بلیو کرتے ہیں کہ ان چار اماموں میں سے کوئی ایک امام صحیح ہے یا کوئی غلط ہے کیا؟ دیکھیے دین کے معاملے میں جو بھی ہمارا بلیف ہے اس کو سب سے پہلے دینی طور پہ سینکشن ملنی چاہیے. یعنی میں اگر اپنے بلیو اپنی فکر اپنے فہم اپنے فلسفے اپنی منطق اپنی عقل سے بناؤں گا تو اس میں تو میں 10 آراء قائم کر سکتا ہوں. یعنی میں اس کے لیے کچھ وجوہ ترجیحی بیان کر سکتا ہوں. میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ ان چاروں اماموں کو فالو کرنا چاہیے. میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں ایک کو کرنا چاہیے. میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کسی کو نہیں کرنا چاہیے. لیکن جب ہم مذہب کی بات کرتے ہیں تو یہ لازم ہے کہ اب مذہب نے یہ بتانا ہے کہ مذہب کو سمجھنے میں ہماری اپروچ کیا ہوگی. کیا ہمارے سامنے مذہب نے کوئی ایسی کنڈیشن کوئی قدغن کوئی باؤنڈری سیٹ کر دی کہ کوئی میرے مذہب کے اندر چار امام پیدا ہوں گے اور اس کے بعد جو ان کی آراء ہوں گی انہی کے اندر سے آپ نے کوئی ترجیح قائم کرنی؟ میں نے جو آپ سے سوال کیا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی ان چار اماموں کا ذکر نہیں کیا. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جن مسالک کا آپ نے ذکر کیا فرقوں کا یہ روایت بھی اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحت کے معیار پہ ثابت نہیں ہے اور ایک تاریخی یقینی طور پہ روایت ہے. لیکن جو قرآن مجید ہے دیکھیں دین کیا ہے دین کیا نہیں ہے اس کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے اللہ کے پیغمبر نے کرنا ہے. تو اللہ اور اللہ کے پیغمبر نے جو ہمیں دین دیا اس کے بارے میں یہ بتا دیا ہے کہ اس کی بنیاد کیا ہے. اس کی بنیاد قرآن و سنت پر ہے. قرآن و سنت کو جب ہم بنیاد بناتے ہیں تو آپ چار امام ہوں یا 400 امام ہوں اگر وہ کوئی بات کریں گے تو ان کو قرآن مجید اور سنت متواترہ جو کنسنسس پہ مبنی انبیاء کا ٹریڈیشن ہے اس سے اس کی سینکشن لے کر آنی پڑے گی. وہ سینکشن امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ دیں گے تو ہم ان کی دلیل کے آگے سر تسلیم خم کریں گے. وہ سینکشن مثال کے طور پہ آج کے دور کا کوئی طالب علم اٹھ کے دے گا جس کی مذہب کے علوم پر مذہب کی زبان پر مذہب کی تاریخ پر نظر ہے تو ہم اس کے آگے سرنڈر کریں گے. تو مذہبی علم جو ہے وہ استدلال پہ کھڑا ہوتا ہے وہ شخصیات پہ نہیں کھڑا ہوتا. تو ہمارا جو دین ہے اس کی تو بنیاد ہی اسی بات پر ہے کہ اللہ نے جو بات کی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کی سینکشن دی ہے وہ چیز دین بنے گی. ہمارا دین افراد پہ نہیں کھڑا ہمارا دین خدا کے الہام اور وحی پر کھڑا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ کا جب میں ذکر کرتی ہوں یا میں جو اس کو پڑھتی ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی کہا تھا کہ میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں اپنی کتاب اور اپنی سنت. اس میں تو پھر کسی اور چیز کا ذکر نہیں آیا نا. یہی چیزیں یہ بالکل ایسے تو سنت بھی کچھ لوگوں کے ذریعے ہی ہم تک پہنچی. کچھ احادیث ضعیف بھی ہیں کیا واقعی کچھ احادیث ضعیف ہیں؟ دیکھیے یہ فرق ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو اپنا دین ہے وہ جس میڈیم کے ذریعے آپ کو پہنچایا ہے اگر آج ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس خدا کا دین محفوظ ہے تو ہمیں پھر اس چیلنج کو جواب دینا پڑے گا کہ جس میڈیم کے ذریعے وہ دین آیا ہے وہ بھی ایک قطعی ایک محفوظ میڈیم ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں اس کی. مثال کے طور پہ اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا دین جو ہے وہ مختلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مختلف لوگوں کی انفرادی روایت کے طور پہ ہمیں پہنچا دیا ہے تو یہاں پر آپ یہ سوال کرنے کا حق رکھتے ہیں کہ جب ایک فرد کسی چیز کو آگے بڑھاتا ہے یا مختلف افراد کسی چیز کو آگے بڑھاتے ہیں اور وہ تاریخ کا جو ریکارڈ ہمارے سامنے آتا ہے تو یہ تاریخ جو ہے یہ اپنی ذات میں اپنی داخلی اس کو آپ کہتے ہیں وجود پذیری کے لحاظ سے اتنی طاقت نہیں رکھتی کہ کسی چیز کو قطعی ذریعے سے ایبسولوٹ طریقے سے پہنچا سکے. تو مذہب کے بارے میں ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ مذہب لوگوں کی انفرادی روایت سے ہم تک نہیں پہنچا. اگر انفرادی روایت سے پہنچتا تو یہ مذہب کے پورے مقدمے کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہوتا. مذہب اللہ تعالیٰ نے جن میڈیمز کے ذریعے ہم تک پہنچایا ہے یعنی انفارمیشن کی ٹرانسفارمیشن کے دنیا میں دو ہی میڈیمز رہے ہیں. ایک ہے خبر واحد یعنی ایک انسان بات کو آگے بڑھاتا ہے اس کے اندر بیسیوں امکانات ہیں. وہ انسان بھول بھی سکتا ہے وہ انسان اس میں کوئی اضافہ کمی بھی کر سکتا ہے اس انسان کے حافظے کے اندر بھی کمزوری رہ سکتی ہے وہ انسان ان لفظوں کو اپنی انٹرپریٹیشن کے دھارے میں بیان بھی کر سکتا ہے. لیکن اللہ نے جو اہتمام کیا وہ ان سب سے بالا تر ہے اور وہی اہتمام ہے جو انفارمیشن کو قطعیت سے پہنچانے کا اہتمام ہوتا ہے اور وہ کیا ہے؟ اجماع اور تواتر. اجماع اور تواتر کیا چیز ہیں؟ اس میں فرد زیر بحث نہیں ہے اس میں نسل زیر بحث ہے اس میں قوم زیر بحث ہے اس میں پوری کی پوری جنریشن زیر بحث ہے. تو خدا تعالیٰ نے جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قرآن ہمیں دیا تو رسول اللہ نے قرآن ایک آدمی کے کان میں پڑھ کے نہیں سنایا اور اس پر یہ اعتماد کر کے بھروسہ کر کے یہ ذمہ داری نہیں ڈال دی کہ امت تک قیامت تک پہنچا دینا بلکہ قوم کو سکھایا.
اور قوم کے اتنے افراد کہ جن کے بارے میں عقلاً یہ محال ہے کہ ہم مانیں کہ وہ جھوٹ پر جمع ہو سکتے ہیں. یہی معاملہ سنت کا ہے. سنت جو ہے وہ تاریخی روایات سے ثابت نہیں ہوتی, وہ لوگوں کے پریکٹیکل ٹریڈیشن عمل سے ثابت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے پیغمبر کو کہ جو دین ہم تمہیں دے رہے ہیں یہ کوئی نیا دین نہیں ہے, لہٰذا جو ٹریڈیشن ہے دین کا, عملی طریقہ کیسے کس چیز کو پرفارم کرنا ہے, وہ پہلے سے چلا آ رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ایجاد نہیں کی, ابتدا نہیں کی, روزے کو ایجاد نہیں کیا, ابتدا نہیں کیا. آپ قرآن مجید کو جب پڑھتے ہیں تو قرآن کیا کہتا ہے, ہم نے تم پر روزے فرض کی جیسے کہ پچھلے والوں پر کیے تھے. سوال ایک اٹھتا ہے نا, لوگ پوچھتے ہیں قرآن مجید میں نماز کا ذکر کیوں نہیں ہے, اس لیے کہ نماز سے لوگ پوری طرح واقف ہیں. نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع نہیں ہوئی ہے. ذرا تصور کریں کہ اگر یہ تو اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ اللہ کے رسول نے اب نہیں آنا, اگر آج اللہ کے رسول آئیں تو کیا وہ ہمیں یہ بتائیں گے کہ نماز کیسے پڑھی جاتی ہے؟ ہم تو جانتے ہیں نماز کیسے پڑھی جاتی ہے, ہمارے ٹریڈیشن میں یہ چیز موجود ہے. ہمیں وہ اس پہ توجہ دلائیں گے کہ نماز پڑھا کرو. تو اللہ نے جس وقت اپنے دین کے آخری پیغمبر کو بھیجا تو ان کو یہ کہا کہ جو ٹریڈیشن چلا آ رہا ہے, ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ, آپ نے بھی اسی کی پیروی کرنی ہے. تو وہ لوگوں کے کنسنسس سے اور لوگوں کی جس کو آپ کہتے ہیں مجموعی اعمال سے, وہ جنریشن جیل ان الجیل یعنی قوم نے اس کو آگے پہنچایا. میں اس کو ایک مثال سے واضح کر دوں کہ پاکستان کا بانی کون تھا. یہ بات ہمیں کیسے پتہ چلی؟ یہ بات پوری قوم کے اندر ایک متفق حقیقت کے طور پر جاری ہے اور اگلی نسلوں میں ٹرانسفارم ہو رہی ہے کہ وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے. یہ بات ہم جانتے ہیں, یہی حقائق ہیں. مثلا آپ سے پوچھا جائے داس کیپٹل کس کی کتاب تھی تو آپ کہیں گے کارل مارکس کی. نہ آپ نے کارل مارکس کو دیکھا نہ میں نے دیکھا, ہمیں پتہ ہے کہ غالب کون تھے. تو یہ سارے حقائق کیسے ہم تک پہنچے ہیں؟ یہ پوری قوم نے ہم تک پہنچا ہے, جن کا جھوٹ پر جمع ہونا عقلاً محال ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے, یعنی سنت جو دین کا عملی طریقہ ہے, جو ٹریڈیشن ہے, وہ لوگوں کی رپورٹنگ سے ہم تک نہیں پہنچا, وہ لوگوں کے اجماعی کنسنسس سے اور عملی کنسنسس سے, اس کو کہتے ہیں تواتر عملی, اس سے پہنچا ہے. آخری ایک بات مثال سے واضح کر دیتا ہوں کہ ہم لوگ جب نماز پڑھنا چاہتے ہیں کیسے سیکھتے ہیں نماز؟ اپنے معاشرے کو دیکھ کے, اپنے ابو کو دیکھ کے, اپنی مسجد میں جا کے. گویا وہ پورا کا پورا ٹرینڈ معاشرے میں موجود ہے. تو جس طریقے سے دنیا میں حقائق قطعی طور پہ ٹرانسفر ہوتے ہیں, اللہ نے بھی اسی میڈیم آف ٹرانسفارمیشن آف انفارمیشن کو اپنایا ہے, اور وہ ہے اجماع اور تواتر. تو حدیث کیا ہے؟ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا تاریخی ریکارڈ ہے. ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ہمیں جس سے محبت ہوتی ہے, ہم جس کو اہمیت دیتے ہیں, ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیسے کھاتا تھا, وہ کیسے اٹھتا تھا, وہ کیسے بات کرتا تھا, اس کا شب و روز کیسا تھا, اس کا روزمرہ کیسا تھا, اس کے معاملات کیسے تھے, اس کے معمولات کیسے تھے. تو ایک عام شخص کے بارے میں ہماری یہ خواہش پیدا ہوتی ہے, تو ہم آٹو بایوگرافیز لیتے ہیں, ہم اپنے آئیڈلس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. تو دین کے سب سے بڑے عالم, اللہ کے زمین پہ آخری نمائندے, پیغمبر, ہم سب کے محبوب, کیا ہم ان کی زندگی کے بارے میں جانیں گے؟ نہیں. تو ان کی زندگی کا تاریخی ریکارڈ, تاریخی ریکارڈ ہے. یہ ریکارڈ نہ ہوتا تو ہمارے دین پہ کوئی فرق نہ پڑتا, یہ ریکارڈ آ گیا ہے تو ہمارے لیے اس میں بہت بڑا علم کا سامان ہے, کیونکہ ایک اتنے بڑے عالم نے خود مذہب پر عمل کیا ہے اور اس کی روداد کسی نے ثبت کر دی ہے. ان کی زندگی جو ہمارے لیے نمونہ ہے, ان کے اخلاقیات کی روداد کسی نے ثبت کر دی ہے. تو حدیث ہم سب کی آنکھوں کا نور ہے, ہم سب کے ماتھے کا جھومر ہے, لیکن وہ اگر نہ ہوتی, مثال کے طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی نے ایک روایت کی ہے آپ کی زندگی کے بارے میں, اس راوی تک محدثین نہ پہنچتے, یا امام بخاری کو وہ شخص نہ ملتا کہ وہ حدیث ثبت نہ کر سکتے, تو کیا ہمارا دین گم ہو جاتا؟ کیا ہمارا دین ختم ہو جاتا؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. ہمارا دین محفوظ اور قطعی اور محکم ذرائع کے ذریعے ہم تک پہنچایا گیا ہے, جو قیامت تک محفوظ رہے گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا, بڑے پیارے طریقے سے آپ نے ایکسپلین کیا. آپ کی بایوگرافی میں ایک اور چیز دیکھ رہی تھی, آپ کے پروفائل میں ایک آپ نے کام کر رہے ہیں جو اوتھ ایز اے لٹریری ڈیوائس ان قرآن, واٹ از دس؟ دیکھیے, قرآن مجید جو ہے وہ ایک ادبی زبان کے اندر نازل ہوا ہے. یعنی جن لوگوں سے اس نے سب سے پہلے خطاب کیا وہ کون تھے؟ وہ عرب تھے, اور وہ عرب تھے کہ جن کے ہاں زبان اور بیان اور زبان کا جو ادبی پہلو ہوتا ہے اس کو بہت حد تک وہ اپریشیٹ کرتے تھے. میں آپ کو ایک مثال سے بات کو واضح کرتا ہوں. مثال کے طور پہ آپ اگر غالب کے عہد میں جیتے ہیں,
یا میر تقی میر کے عہد میں جیتے ہیں, اور آپ کو یہ موقع ملتا ہے کہ آپ اس آڈینس کو مخاطب کریں, تو آپ یقینی طور پہ زبان کا وہی معیار, زبان کا وہی اسلوب, زبان کی وہی مثالیں, الفاظ کا وہی انتخاب, جملے کی وہی ساخت کو ترجیح دیں گے جو مخاطبین سنتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ اگر غالب کے سامنے بیٹھے ہیں اور نوائے وقت کی اردو میں گفتگو کریں تو غالب پر کیا اس کا کوئی اثر ہوگا؟ نہیں ہوگا. تو یہ ایک بالکل یونیورسل فیکٹ ہے, ایک بالکل جس کو آپ کہتے ہیں آج کے دور میں In Rome, do as the Romans do. آپ مثال کے طور پہ آج اگر ابو الکلام تشریف لے آئیں اور وہ آپ سے اپنی زبان میں بات کریں تو آپ تو سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے, کیونکہ آج کے عہد کا محاورہ, آج کے عہد کے اسالیب یہ بالکل مختلف ہو چکے ہیں. تو قرآن کے جو مخاطبین تھے وہ ایک گہرا اچھا زبان کا ادبی ذوق رکھتے تھے. تو اب قرآن نے جب ان سے کلام کرنا ہے تو انہی پیرائے کو استعمال کرنا ہے, اسی اسلوب کو استعمال کرنا ہے, اسی محاورے, انہی اسالیب, انہی مثالوں کو اور انہی ادبی تعبیرات کو استعمال کرنا ہے جو اس نیشن کی روز مرہ ہے, جو اس نیشن کو متوجہ کرتی ہیں. تو قرآن مجید نے ایک لٹریری ڈیوائس ہے جس کو بہت ساری جگہوں پہ, 100 کے قریب جگہوں پہ استعمال کیا, اور وہ قسم ہے. ہم عام طور پہ سمجھتے ہیں کہ جس کلام میں قسم کھائی جاتی ہے وہ ایک بہت ہی, جس کو آپ کہتے ہیں, نچلے درجے کا کلام ہوتا ہے, کیونکہ کلام تو وہ مضبوط ہوتا ہے اس میں استدلال ہو, جس میں کوئی آرگومنٹ ہو. مثلا کوئی آدمی آپ کو قسم کھا کے اپنی بات منوانا چاہے تو آپ کا اس کے بارے میں کیا رد عمل ہوگا؟ قسم ہے زمانے کی, اللہ نے زمانے کی بھی قسم, لیکن اللہ میاں نے قسمیں کھائی ہیں. تو اب یہ سوال پیدا ہوا کہ یہ جو قسم ہے ایز اے لٹری ڈیوائس, اس کی کیا سگنیفیکنس ہے اور قرآن مجید نے اس کو کیوں استعمال کیا ہے؟ تو اس کے بارے میں مختلف اہل علم علماء نے مختلف آرا دی. ایک رائے انہی میں سے مولانا حمید الدین فراہی کی ہے, جو غامدی صاحب کے استاد, یعنی استاد الاستاد ہیں, مولانا مینا حسن اسلائی کے استاد ہیں اور اسی مکتبہ فکر سے ان کا تعلق ہے. تو انہوں نے بھی اس پہ کام کیا اور انہوں نے جو پہلو نمایاں کیا وہ یہ کہ یہ جو قسمیں ہیں یہ محض اپنی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے, سٹریس پیدا کرنے کے لیے یا امفیسس کے لیے نہیں آتی, بلکہ یہ قسمیں جو ہیں یہ ایک آرگومنٹ اور استدلال کے طور پر بھی زبان میں استعمال ہوتی ہے. تو انہوں نے قرآن مجید کی قسموں پر کام کیا اور یہ بتایا. مثال سے میں اپنی بات واضح کرتا ہوں. مثال کے طور پر قرآن مجید میں آپ سب نے پڑھا ہوگا, بچپن سے پڑھتے آئے ہیں, اللہ تعالیٰ نے انجیر کی قسم کھائی, زیتون کی قسم کھائی, والتین والزیتون وطور سینین. تو اب عام جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ بھائی انجیر جو ہے وہ اللہ کی ایک نعمت ہے اور ہاضمے کے لیے بھی بڑی اچھی ہوتی ہے اور لوگوں کو فائدہ بھی بڑا ہوتا ہے, اس کی اللہ نے قسم کھا لی, جنت کا پھل بھی ہے. تو آپ جس جگہ پر یہ قسم کھائی گئی ہے, جس مقام پر قرآن مجید کی بات یا گفتگو جہاں تک پہنچ چکی ہے, اس کے پس منظر میں جو چیز موجود ہے وہاں یہ بالکل ابرپٹ بات لگتی ہے کہ یہ کوئی مقام یا محل نہیں ہے کہ جہاں پر آپ انجیر اور زیتون کی قسم کھائیں اور آگے کیا کہا, قسم ہے طور سین کی اور پھر کہا قسم ہے حاضر بلد الامین کی, اس مکہ کے شہر کی. تو ان چیزوں کے اندر کیا کوہرنس ہے, ان کے اندر کیا ربط ہے, کیا معنویت ہے؟ تو مولانا حمید الدین فراہی نے جب اس پہ غور کیا تو انہوں نے اس بات کو ترجیح دی کہ یہ محض پھلوں کی قسم نہیں کھائی جا رہی, یہ تین اور زیتون صرف پھل نہیں ہیں بلکہ یہ ایک پیغمبر اور ایک سویلائزیشن کی سمبل اور علامت کے طور پر ریپرزینٹ بن چکے ہیں. بائبل کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اولیو اور فکس کی سرزمین ہے جہاں پر سیدنا مسیح کو بھیجا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ اصل میں یہاں پر ان پھلوں کی قسمیں نہیں کھا رہے بلکہ اس تہذیب, اس سویلائزیشن, اس پیغمبر کے عہد میں اس کے بھیجنے کے پورے عمل کی قسم کھا رہے ہیں کہ یاد کرو وہ جو میں نے زیتون اور تین کے درختوں میں جس کو بھیج کے جو کام کیا تھا, یعنی سیدنا مسیح کی تہذیب کے ساتھ, اور یاد کرو موسیٰ کے ساتھ, اور یاد کرو اے محمد یعنی جو تمہارے ساتھ. تو اس میں ایک مضمون ہے, اس میں ایک ربط ہے. تو یہ ایک ادبی پہلو تھا اور جس کو مولانا نے بڑی وضاحت سے قرآن مجید کی قسموں کے باب میں واضح کیا, اور پھر وہ اس بات کو لے کر آئے کہ زبانوں کے اندر, یعنی قدیم یونانی لٹریچر ہو, خود عربی زبان ہو, اس کے اندر قسم بطور شہادت اور آرگومنٹ کے کیسے استعمال ہوتی ہے. تو ایک نیا ڈسکوری تھی علم کے ہورائزن میں کہ آپ چیزوں کو بجائے لٹرلی اپروچ کرنے کے, ان کی جو لٹریری سگنیفیکنس ہے اس کے تحت اپروچ کریں, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن مجید نے جس زبان میں گفتگو کی ہے
اس زبان کے اندر وہ کون سے مخفی پہلو ہیں کہ جب تک آپ اس لٹریچر کو اپریشیٹ نہ کریں آپ سمجھ نہیں سکتے. ماجد بھائی ایک نیا دروازہ آج میرے پہ کھلا ہے. جی دیکھیے والتینی والزیتون یعنی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آ گیا, والتور سینی تور کوہ طور پہ آپ تشریف لے گئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آ گیا, اور پھر مکہ معظمہ کا کمال ہے سر. یو جسٹ اوپن اے نیو ڈور اینڈ آئی بلیو ایوری بڈی یہی ریسرچ ہے سر. بے انتہا شکریہ. ہم بلکہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں ان کے انسٹیٹیوٹ کے بارے میں, اور جناب غامدی صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں, بیشتر اس کے کہ ہم آگے چلیں کیونکہ اٹس اے ویری ہاٹ ٹاپک ایٹ دا مومنٹ. ہمارے پرائم منسٹر بھی جب امریکہ میں موجود تھے تو امریکن تھنک ٹینک نے ان سے سوال کیا پاکستان کی عورتوں کے بارے میں, یعنی اسلام مسلمان عورتوں کے بارے میں اور ان سب کے بارے میں. یقیناً قرآن پاک بھی جگہ جگہ مردوں کو ایڈریس کرتا ہے. ہمارے اور آپ کے بچے جب اسکولس میں جاتے ہیں, میرے بچہ ہیڈ گون تھرو آل دیز تھنگس کہ اسکول میں اس کو یہ سوال کیا تھا, دین ہی کالڈ می کہ کیا وجہ ہے کہ اسلام میں عورت جو ہے اس کو پسماندہ رکھا جاتا ہے, پیچھے رکھا جاتا ہے, اینڈ عورت کے رائٹس نہیں ہیں. اسی ٹاپک پہ آج ہم بات کریں گے. بہت شکریہ جناب محمد الیاس صاحب موجود ہیں. بٹ بیفور آئی گو اینی فردر ہمیں آپ بتائیے گا اپنے انسٹیٹیوٹ کے بارے میں کوئکلی بتا دیجیے. ایک بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں, دس از ناٹ اے پیڈ انٹرویو, نو اٹ از ناٹ. آپ اپنے انسٹیٹیوٹ کے بارے میں بتائیے اور بتائیے کہ جناب جاوید احمد غامدی صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں. جی انسٹیٹیوٹ یہاں کینیڈا میں موجود ہے, میویس اور بٹینیا ہائی وے 10 پہ, اور پچھلے 2 سال سے وہ یہاں پر کام کر رہا ہے. میں ایز اے گیسٹ وزٹنگ اسکالر کے یہاں پر وزٹ کر رہا ہوں, اور میں نے یہاں دیکھا کہ اس انسٹیٹیوٹ میں بچوں کے لیے بہت اچھی کلاسز کا اہتمام کیا ہے, کریکٹر بلڈنگ, اور ہمارا جو پورا فلسفہ ہے بچوں میں مذہب کی تعلیم دینے کا, وہ جو مروجہ طریقہ کار ہے بچوں کو مذہب سکھانے کا, اس سے ذرا مختلف ہے. یعنی ہمارے نزدیک مذہب کی اساس وہ درحقیقت یونیورسل مورل ویلیوز کے اندر پائی جاتی ہے. تو آپ نے جب بچوں کو مذہب سکھانا ہے تو سب سے پہلے ان کے اندر اخلاقی تعلیم کو اجاگر کرنا ہے. مذہب کے جتنے مقدمات ہیں وہ اخلاق سے اٹھتے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. مثلا آپ دیکھیے کہ بالعموم عام طور پہ بچوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ شرک نہیں کرنا, اس لیے کہ ہم مسلمان ہیں, اس لیے کہ شرک کرو گے تو اللہ میاں ہمیں آگ میں جلا دیں گے, اس لیے کہ شرک گناہ ہوتا ہے. لیکن ہم ان کو کبھی نہیں بتاتے کہ شرک کی نفی کے پیچھے وہ اپسٹمولوجی کیا ہے, وہ نظام فکر کیا ہے, وہ اختلاف کیا ہے جس کی وجہ سے ہم تمہیں روک رہے ہیں. ہم اس کو ایک انہیرنٹ مذہبی مقدمے کے طور پر ٹرانسفارم کرتے ہیں. میں مسلمان ہوں تو تم نے بھی مسلمان ہونا ہے, میں شرک نہیں کرتا تو تم نے بھی شرک نہیں کرنا, شرک حرام ہے, شرک گناہ ہے. تو ہماری ٹرمینالوجیز یہ ہوتی ہیں. تو ہم نے اس ترتیب کو الٹ دیا ہے, اور جیسے خدا نے جن مقدمات کو بیان کیا ان کے پیچھے ایک یونیورسل مورل ایتھیکل نظام فکر کھڑا ہوا ہے. تو ہم جب بچوں کو پڑھاتے ہیں کہ شرک کیوں نہیں کرنا تو ہم کیا کہتے ہیں, ہم ان سے کہتے ہیں کہ یہ بات کہ ہم کسی کے بارے میں جھوٹ بولیں, میرے بارے میں اگر کوئی جھوٹ بولے تو کیا یہ ایک عالمگیر بد اخلاقی ہے؟ تو یہ بچوں کا جو سینس ہے, جو شعور ہے, وہ اس کو عالمگیر بد اخلاقی مانتا ہے جھوٹ کو. میرے بارے میں کوئی غلط بات منسوب کی جائے, میرا پڑوسی میرے بارے میں کہے کہ میں چور ہوں, میں ڈاکو ہوں, تو کیا میں اس بات کو پسند کروں گا؟ میں کبھی نہیں کروں گا. یہی معاملہ جب ہم خدا کے ساتھ کرتے ہیں, کریٹر کے ساتھ کرتے ہیں, اس پالنہار کے ساتھ کرتے ہیں کہ جو یہ کہتا ہے کہ تم میرے بارے میں دعویٰ کر رہے ہو کہ میرے سبآرڈینیٹس ہیں, میرے ساتھی ہیں, اور میں کہہ رہا ہوں نہیں ہے, تو تم میرے بارے میں جھوٹ بول رہے ہو. تو شرک کیا ہے؟ شرک جھوٹ ہے. خدا کا کوئی ساتھی ہے, کوئی ساجی ہے, کوئی مددگار ہے, تو اس کی وضاحت خدا نے کرنی ہے. جب خدا نے نہیں کی تو ہم خدا سے جھوٹ منسوب کر رہے ہیں. جھوٹ بری چیز ہے, ہمیں جھوٹ سے بچنا ہے. اگر خدا نے کی ہے تو پھر ہمیں قطعی ذرائع سے خدا کی اس منشا کو دریافت کرنا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہاں پر شرک آپ کے داخل سے نفی کی طرف جا رہا ہے, آپ کا اندرون اس کے بارے میں کھڑا ہوا ہے کہ نہیں یہ ایک امورل چیز ہے جو ہم کر رہے ہیں. تو ہمارے یہاں پورے کے پورے سلیبس بنائے گئے ہیں اسی اصول پہ, جس سے آپ موریلٹی کو سکھا کر ان مذہبی مقدمات کے پیچھے جو ریشنیل ہے ان کو کوالیفائی کرتے ہیں. تو یہاں پر برٹانیا اور میوس پہ ہائی وے 10 پہ یہ اسکول ہے, یہاں بچوں کی کلاسز مختلف خواتین لیتی ہیں. اسی طرح وہاں ایک زبان کی کلاس ہوتی ہے. ہمارا ایک پورا نقطہ نظر ہے کہ آپ نے بچوں کے اندر مذہب کو, اگر مذہبی شعور کو اجاگر کرنا ہے تو مذہب کی جو نمائندہ زبانیں ہیں وہ ان کو سکھائیں,
اور مذہب کی نمائندہ زبانیں اردو ہیں، عربی ہے اور فارسی ہے. لوگ عام طور پہ سوال کرتے ہیں کہ انگریزی کیوں نہیں سکھائی جا سکتی؟ انگریزی میں بھی حالانکہ اسلام کا بہت سارا لٹریچر موجود ہے اور ساری چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں، اس کی وجہ میں عرض کر دیتا ہوں. دیکھیے زبان کرتی کیا ہے، زبان کا جو کانٹینٹ ہے وہ اس کی تہذیب سے وجود میں آتا ہے. اردو زبان جو ہے کس چیز کا نام ہے؟ اردو زبان نام ہے علامہ اقبال کا، اردو زبان نام ہے الطاف حسین حالی کا، اردو زبان نام ہے سر سید احمد خان کا. اردو زبان کا کانٹینٹ کیا ہے؟ اردو زبان کا کانٹینٹ عبدالحلیم شرر ہیں، میر امن دہلوی ہیں، غالب ہے اور میر تقی میر ہیں. اردو زبان کو جب آپ پڑھیں گے تو آپ کیا چیز سیکھیں گے؟ آپ ایک تہذیب سیکھیں گے کہ بڑے آتے ہیں تو سلام کیا جاتا ہے، وہ ان مضامین کا پامال مضمون ہے. جب آپ شاعری پڑھیں گے تو آپ یہ سیکھیں گے کہ ہماری تہذیب کیا تھی، ہماری تاریخ کیا تھی، ہم کہاں سے اٹھے تھے، ہم نے کیا کیا ہے. تو ایک غیر محسوس انداز میں جب آپ کسی کو زبان سکھاتے ہیں تو وہ جو ٹریڈیشن ہے، وہ جو تہذیب ہے، وہ آپ سے آپ سیکھنا شروع کر دیتا ہے. اور جس زبان کے اندر اوریجنل تھنکرز پیدا ہوتے ہیں، ایک بچہ ان تھنکر کے ساتھ کنیکٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. انگریزی زبان میں مذہب اسلام کی اوریجنل تھنکرز نہیں ہیں، شاہ ولی اللہ نہیں ہیں انگریزوں میں، سید احمد شہید نہیں ہیں، اور مولانا سید ابوالعلیٰ مودودی نہیں ہیں، شبلی نعمانی نہیں ہیں، یہ سب ان زبانوں میں پائے جاتے ہیں. تو جب بچہ وہ زبان سیکھتا ہے تو وہ ان بڑے لوگوں سے کنیکٹ کرنا شروع کرتا ہے، ان کے لٹریچر تک اس کی رسائی ہوتی ہے، اور وہ مذہب کو غیر محسوس انداز میں سمجھنا شروع کر دیتا ہے. تو ہم نے یہاں پر جو اہتمام کیا ہے اپنے انسٹیٹیوٹ میں وہ یہ کہ ہم اردو سکھاتے ہیں. اور یہ بات جان کے آپ کو حیرت ہوگی کہ اس وقت مذہب اسلام کے اوپر جو علمی کام ہوا ہے وہ باقی کسی بھی زبان سے زیادہ اردو میں موجود ہے، عربی سے بھی زیادہ اردو میں موجود ہے، اور فارسی سے بھی زیادہ اردو میں موجود ہے. تو ہم وہاں پر اردو پڑھاتے ہیں تاکہ بچوں کی یہ رسائی ہو اس اوریجنل کانٹینٹ تک، اس زبان کے، جس سے وہ لاشعوری طور پہ مذہب کی تہذیب کے اندر جینا سیکھیں. تو یہاں پر باقاعدہ زبان کی کلاس ہوتی ہے، اور میں آیا ہوا ہوں پچھلے دو مہینے سے، تو مختلف کلاسز ہیں. منگل آج شام کو بھی کلاس ہوگی، اور اتوار کے دن ہم مختلف کورسز ہیں جو ان کو کنڈکٹ کرتے ہیں. عارفہ جی یہ بتایا چلیں گے، میں آپ کو کمپلیمنٹ، ہاں میں کمپلیمنٹ کرنا چاہ رہی ہوں. آپ لائیو واچ کر سکتے ہیں، وی آر آن دا فیس بک، آن آئی پی ٹیلی ویژن. آپ ہماری ویب سائٹ www.eawaz.com پہ آئیں، آپ واچ کیجئے گا فیس بک کو. ٹرسٹ می، سیکھنے کے لیے، علم سیکھنے کی کوئی انتہا نہیں ہے. Our studio phone number is 416-620-1778 is our studio phone number. Magar bahut shukriya 4155. He's very inspired. It's a very educational program. Thank you very much. Janab Javed Ahmed Ghamidi sahab tashreef la rahe hain. Yakeenan unke bare mein hum aapko baad mein inform kar denge. Is waqt auraton ke bare mein sawal kiya jata hai. اکثر لوگوں کو بہت اعتراض ہے کہ قرآن پاک میں بار بار مردوں کو ایڈریس کیا گیا، مردوں کی کو زیادہ ترجیح دی گئی. اس میں قرآن پاک کی آپ کی ریسرچ کیا کہتی ہے؟ دیکھیے قرآن مجید جو بنیادی مقدمہ پیش کرتا ہے، وہ بنیادی مقدمہ یہ ہے کہ پروردگار عالم نے یہ دنیا امتحان کے لیے بنائی ہے. اس امتحان کے اندر جن کو یہ امتحان درپیش ہے، قرآن کے الفاظ میں وہ مرد اور عورت دونوں ہیں. یعنی یہ جو امتحان، یہ پوری خدا کی اسکیم ہے، اس کے جو پارٹیسپینٹس یا کینڈیڈیٹس ہیں وہ اللہ کی نظر میں مرد اور عورت دونوں ہیں. اس کے بعد امتحان کے لیے جو نتیجہ نکلے گا آخرت میں، اس نتیجے میں جو لوگ کوالیفائی کر کے کامیاب ہو جائیں گے، قرآن مجید جگہ جگہ یہ بتاتا ہے کہ وہ مرد اور عورت دونوں ہوں گے. آپ قرآن مجید کو پڑھیں، قرآن مجید جو انسانوں کے اندر اس دنیا کے امتحان میں کریکٹر پیدا کرنا چاہتا ہے، وہ ڈسٹنگ کر کے دونوں کو مخاطب کرتا ہے، الطیبین والطیبات، والمومنین والمومنات، والصادقین والصادقات، والصائمین والصائمات، والحافظین والحافظات. عورتیں اور مرد، نیک مومن عورتیں، نیک مومن مرد، روزہ رکھنے والی عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد. تو قرآن مجید نے مخاطب کر کے، عورت کو ایڈریس کر کے یہ بتایا ہے کہ اس دنیا کے امتحان میں جیسے مرد ایز اے پارٹیسپینٹ شریک ہے، ایسے ہی تم بھی ایک پارٹیسپینٹ کے طور پہ شریک ہو، اور نتیجے میں بھی تم قیامت میں اسی کے ساتھ جنت میں جاؤ گی. تو یہ بات تو بالکل درست نہیں ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ قرآن مجید نے عورت کو مخاطب نہیں کیا،
بالکل مخاطب کیا ہے, پوری اسکیم میں مخاطب کیا ہے, نام لے کے مخاطب کیا ہے اور بتایا ہے. ایک دوسرا پہلو ہے جو زبان کا پہلو. وہ زبان کا پہلو یہ ہے کہ جس وقت ہم کسی قوم کے اندر کسی بات کو پہنچانا چاہتے ہیں تو اس قوم کے ارباب حل و عقد کون ہیں, کون لوگ ہیں جو اس قوم میں فیصلہ کرتے ہیں, کون لوگ ہیں کہ جو اگر مخالفت پر اتر آئیں, مخاصمت پر اتر آئیں یا دعوت پر اتر آئیں تو آپ کی بات کو آگے پہنچنے سے روک سکتے ہیں. تو جس سوسائٹی میں قرآن کلام کر رہا ہے وہ اصل میں ایک میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے. وہ سوسائٹی قرآن نے نہیں بنائی, وہ مردوں نے ڈومیننس کے طور پہ بنائی ہوئی ہے. تو اس کے اندر جو زبان کا اسلوب اور محاورہ ہے, میں اس کو آگے بڑھا کر ایک بات کہتا ہوں کہ جب ہم خدا کو مخاطب کرتے ہیں زبان کے اندر, اکثر لوگ کہتے ہیں خدا بھی میل ہے, تو وہاں دیکھیے وہاں بھی آپ کہتے ہیں کہ آپ وہ صیغے استعمال کرتے ہیں جو مردوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو کیا خدا مرد ہے؟ نعوذ باللہ, نہیں, خدا تو نہ مرد ہے نہ عورت ہے. زبان کا یہ اسلوب ہے کہ جس میں جب آپ کسی کو مخاطب کریں تو آپ وہ صیغے اپنا لیتے ہیں. تو قرآن مجید نے جن جگہوں پر خطاب کیا کہیں پر عمومی صیغے ہیں, یا ایوہ الناس کہا ہے, تو یا ایوہ الناس میں تو مرد بھی شامل ہیں اور عورتیں بھی شامل ہیں. لیکن جن مقامات پر مردوں کو مخاطب کیا ہے تو اس کے پیچھے یہی ریشنل ہے کہ زبان کے لحاظ سے جس وقت آپ قوم کو مخاطب کرتے ہیں یا ان کے ارباب حل وقت کو مخاطب کرتے ہیں یا کہیں پر وہ لوگ جو فیصلہ سازی کے مقام پر ہیں تو آپ مردوں کے صیغے استعمال کر لیتے ہیں. اللہ کی نظر میں, یہ بات میں عرض کرتا چلوں کہ مرد اور عورت برابر ہیں, مرد اور عورت برابر ہیں, لیکن کیا ماں اور بیٹا بھی برابر ہیں؟ کیا باپ اور بیٹی بھی برابر ہیں؟ کیا شوہر اور بیوی بھی برابر ہیں؟ ایسا نہیں ہے. لوگ بالعموم خلط مبحث کر دیتے ہیں. مرد اور عورت برابر ہیں, مرد اور عورت اپنی خلقت کے اعتبار سے برابر ہیں, لیکن اپنی منصبی ذمہ داریوں کے اعتبار سے, اپنے مرتبے کے اعتبار سے برابر ہیں. یعنی ایک ماں عورت ہے, پوری زندگی سیکریفائس کرتی ہے, اس کی میں ذمہ داری بن جاتا ہوں, وہ مجھے پالتی ہے, پوستی ہے, مجھے تعلیم دیتی ہے, میں اس کی آغوش میں پرورش پاتا ہوں. تو اب یہ حفظ مراتب کا تقاضا ہے کہ میں اس کے ساتھ ادب و احترام کے ساتھ پیش آؤں, اس کا ایک مجھ سے بلند مرتبہ ہے. تو یہ بلند مرتبہ کہ عورت ہونے کی وجہ سے اس کو ملا ہے؟ نہیں, ماں ہونے کی وجہ سے اس کو ملا ہے. ایک باپ ہے, وہ بیٹی کو پالتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ باپ جو بیٹیوں کی پرورش کرتا ہے قیامت میں میرے ساتھ ایسے کھڑا ہو کر دو انگلیوں کو ملا کر بتایا. کتنی بڑی منصبی ذمہ داری ہے جس کا نتیجہ اتنا بڑا ہے. تو اب وہ باپ اور بیٹی کیا برابر ہیں؟ نہیں ہے. اپنے منصب کے اعتبار سے, اپنی ذمہ داریوں کے اعتبار سے برابر نہیں ہے, لیکن اپنی خلقت کے اعتبار سے دونوں برابر, دونوں جنت میں جائیں گے. اللہ خلقت کے اعتبار سے ان میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کرے گا. تو یہ پہلو ہے جو ہمیں سمجھنا چاہیے. آخری بیویوں کے بارے میں, تو بیویاں بطور عورت کے مردوں سے کمتر نہیں ہیں, یا شوہر بطور مرد کے بیویوں سے کوئی بالا نہیں ہے. نہیں, وہ ایک ذمہ داری ہے جو شوہروں کو دی گئی ہے کہ تم نے نان نفقے کا انتظام کرنا ہے, تم نے معاشی جد و جہد کرنی ہے. یہ جد و جہد بھی اصل میں معاشرے نے دی ہے ذمہ داری. خدا نے اس کا آغاز نہیں کہ انسان جب پیدا ہوا تو اس کے بعد سے یہ کام شروع ہو گیا کہ مردوں نے کفالت کی ذمہ داری لی, مرد نکلتے ہیں اور ذمہ داری لیتے ہیں. یہ بھی بڑا ایک نازک پہلو ہے جو ہمارے آج کل کے دور میں بڑا خلط مبحث کا شکار ہو جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں آج کل عورتیں بھی برابر کماتی ہیں. بھائی, اور مجھے تو یہ گفتگو کرتے ہوئے ڈر بھی لگ رہا ہے کہ ایک عورت ہی سے میں مخاطب ہوں, لیکن عورتیں کماتی ہیں, ذمہ داری بھی لیتی ہیں. تو یہ بات بھی آپ پیش نظر رکھیں کہ دنیا کا عرف اور ٹرینڈ ذمہ داری کے لحاظ سے مرد نے ذمہ داری اور کنٹریبیوشن میں زمین آسمان کا فرق ہوتا. یہ فرق کیا ہے؟ مثلا یہ کہ میرے گھر کا گیزر خراب ہو گیا, ٹھیک ہے, یا میرے بچے کی طبیعت خراب ہو گئی ہے, میں اگر ذمہ داری کے مقام پر فائز ہوں تو میرے پاس اگر پیسے نہ ہوں تو میں سڑک پہ نکل کے بھیک بھی مانگوں گا اپنے بچے کی صحت کے لیے, میں لوگوں کے در در جا کے قرض بھی مانگوں گا, کیونکہ میرے اوپر وہ ذمہ داری ہے. لیکن میں محض کماتا ہوں, میں گھر کا ایک فرد ہوں اور میں 2000-4000 روپے دے دیتا ہوں تو میں یہ درد نہیں لے رہا ہوتا, میں یہ ذمہ داری نہیں لے رہا ہوتا. تو جو ذمہ داری لیتا ہے اس کو اتھارٹی دی جاتی ہے. تو مرد ایک رشتے کے اندر بطور شوہر یہ ذمہ داری لیتا ہے. جس وقت وہ یہ ذمہ داری نہیں لے گا تو دین تو دین, دنیا بھی اس کو عزت نہیں دلوا سکتی, دنیا بھی اس کو جگہ پر فائز نہیں کر سکتی. اور لوگ عام طور پہ یہ کہتے ہیں کہ بھی بسا اوقات بچیاں ذمہ داری لے لیتی ہیں, بچے بالکل نکٹو نکلتے ہیں. تو اللہ کے دین میں اس کے لیے بھی ایک پورا میکینزم ڈیفائن کیا گیا ہے کہ اگر یہ ترتیب الٹ جائے تو پھر آپ کو حق ہے
کہ آپ کو جو منفیت بچے سے پہنچ رہی تھی آپ اس کو بھی الٹا دیں. آپ اپنی اس بیٹی کے حق میں وصیت کر سکتے ہیں بربنائے خدمت اور سارا مال بھی اس کو دے سکتے ہیں. تو وہ آگے انشاءاللہ جب وراثت کی بحث آئے گی. آپ نے جب یہ بات کی اور یہ بہت سے لوگ جب یہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا گیا تھا, حضرت اماں حوا کو ان کی پسلی میں سے نکالا گیا, بہت سے لوگ جب توجیحات پیش کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت اماں حوا کو وہاں سے نکالا گیا تو اس لیے مرد ہیز یو نو بیٹر پوزیشن ایز کمپیئر ٹو دی وومن, کیونکہ عورت کو پھر مرد میں سے نکالا گیا. یہ بات ٹھیک نہیں ہے. دیکھیے یہ بھی ایک زبان کا ادبی اسلوب اور پہلو ہے جس میں یہ بیان کیا جاتا ہے کہ انہی کی پسلی سے وہ بنائی گئیں, گویا جس طریقے سے ان کی تخلیق ہوئی ہے, ان کی تخلیق کو قرآن مجید نے بیان کر دیا کہ کس طریقے سے ہوئی ہے. آدم علیہ السلام پہلے انسان ہیں, پہلے حیوان نہیں ہے زمین کے وجود پہ. قرآن مجید نے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بدا خلق الانسان من طین, کہ مٹی سے بنایا, ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین, پھر اس میں نسل کو جاری فرما دی, ثم سواہ, پھر اس کا تصویہ فرمایا, نقصک درست کیا, پھر اس کے بعد کیا, ونفخت فیہ من روحی, پھر میں نے اس میں اپنی روح پھونکی. تو آدم علیہ السلام پہلے انسان ہیں, تو جس طریقے سے ان کی خلقت ہوئی ہے اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اماں حوا کو بھی پیدا کیا ہے. تو یہ زبان میں جب آپ بیان کرتے ہیں کہ ان کی پسلی سے ہوئی ہے, تو آدم علیہ السلام تو خود کسی پسلی سے نہیں پیدا ہوئے, ان کو تو انسانوں کے اندر ایک نسل جاری تھی, یعنی حیوانی وجود زمین پہ جاری تھا جس میں اللہ میاں نے منتخب کر کے پھر روح پھونک کے انسان بنایا ہے. روح کیا چیز ہے؟ روح ہے ہماری شخصیت, یعنی ہمارا یہ شعور, ہمارا یہ احساس. انسان تین ہی چیزوں کا نام ہے نا, انسان کے اندر عقلی وجود ہے, انسان کے اندر اخلاقی وجود ہے, اور انسان کے اندر جمالیاتی حص ہے. یہ تین چیزیں ہیں جو اس کو جانوروں سے ڈسٹنگ کرتی ہیں. تو یہ شعور, یہ دیکھنے سننے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے, یہ آدم علیہ السلام میں پیدا کی گئی, اور جیسے ان میں پیدا کی گئی ایسی اماں حوا میں پیدا کی. اس کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو بنائے تھے. بالکل یہاں سے بہت شکریہ. دیکھیے سر, آئی تھاٹ اباؤٹ یو محمد ڈار صاحب. آئی ڈونٹ نو یو رائٹ ایم ایچ ڈی, سو آئی تھنک اٹس محمد ڈار, آئی ڈونٹ نو. بٹ آپ کے یہ سوالات تھے کل اور آج انہیں سے, یعنی ایک مفکر سے اگر اس کا ریسرچر سے اگر جواب دلوائیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہے. بٹ یس, آل دو ایم اے وومن, بٹ آئی ہیو مائی اون ریزرویشنز. میں سائنس کے لحاظ سے بعد میں کروں گی. قرآن پاک میں آپ نے یہ تو چلی جی توجیہ بیان کر دی, جتنے پیغمبر آئے مرد تھے, کوئی ایک بھی عورت نہیں تھا. دیکھیے یہ بات بھی ہم اپنے علم کے لحاظ سے کہتے ہیں, ہمیں تو یہ نہیں پتہ کہ اللہ میاں نے کوئی عورت پیغمبر بنایا تھا کہ نہیں بنایا تھا. جن پیغمبروں کے نام ہمیں معلوم ہیں قرآن مجید میں جو موجود ہیں, وہ تو عربوں کی رعایت سے ان کو بتائے گئے ہیں. یعنی عربوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ بھائی دیکھو, تم سے پہلے اس سرزمین پر مثال کے طور پہ یوسف بھی آئے ہیں مصر کے اندر, کنعان جو دو علاقے ہیں بنی اسرائیل و بنی اسماعیل, ان کی تاریخی روایت میں جو زندہ پیغمبر ان کے ذہن میں ہیں, وہ شعیب کو جانتے ہیں, وہ ہود کو جانتے ہیں, وہ لوط کو جانتے ہیں, وہ موسیٰ کو جانتے ہیں, وہ ابراہیم کو جانتے ہیں. تو یہ وہ پیغمبر زیر بحث ہیں جن پیغمبروں کا ان کی نیشن سے یا جس جگہ سے ان کے ابو الآبا ابراہیم علیہ السلام کا آغاز ہو رہا ہے ان سے کوئی تعلق ہے, ان سے کوئی ریلیشن شپ بنتا ہے. تو ان سے جن سے وہ واقف ہیں ان کا ذکر کیا جا رہا ہے. کتنے پیغمبر ہو سکتے ہیں جو دنیا میں آئے ہیں, ہمیں ان کے نام نہیں پتہ. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم اپنے علم کی حد تک یہ کہتے ہیں کہ ہمارے علم میں نہیں ہے کہ کوئی عورت پیغمبر تھی یا نہیں تھی, یہ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر نہیں تھی تو کیا ہم اللہ تعالیٰ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی مثال کے طور پہ مرد اور عورت میں ڈسکریمنیشن کی ہے؟ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبر بھیجتے کیوں ہیں؟ اللہ تعالیٰ پیغمبر اس لیے بھیجتے ہیں کہ زمین کے اندر انہوں نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کی بات پر جو لوگ قائم تھے وہ اس سے ہٹ رہے ہیں, تو یاد دہانی کروائی جائے ان کو, ان کو نیکی کی تلقین ہو اور انجام دہی سے کا خوف دلوایا جائے. تو یہ کام کرنے کے انسان ایک معاشرے میں اٹھے گا. اگر اس معاشرے میں عورت کو وہ مقام حاصل نہیں ہے, یہ مقام اللہ نے نہیں دینا, معاشرے نے دینا تھا, اگر وہ مقام حاصل نہیں ہے تو مجھے یہ بتائیے کہ اللہ اگر کسی عورت کو پیغمبر بنا کے بھیجتا ہے تو پہلے تو اس عورت نے اسٹرگل کرنی ہے اپنے آپ کو منوانے کی. جب وہ معاشرے میں اپنے آپ کو منوا لے گی پھر وہ اپنے آپ کو پیغمبر منوائے گی. کیونکہ یہ معاشرہ مردوں کا ہے. نہیں, یہ معاشرہ انسانوں کا ہے جس کے اندر انسانوں نے یہ ڈسکریمنیشن کیے چلی رکھی بہت لمبے عرصے تک. مطلب آج کے دور میں آپ کو کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا کہ عورت وزیر اعظم کیوں نہیں پیدا ہوتی, لیکن یہ برطانیہ عظمیٰ ہے,
یعنی جہاں سے یہ پوسٹ ماڈرنس خیالات اٹھتے ہیں یہ برطانیہ ہے. ذرا آپ مڑ کے تاریخ میں دیکھیں, زیادہ دور نہ جائیں, 100 سال پہلے کہ عورتوں کو ووٹ کا حق بھی وہاں موجود تھا. آپ امریکہ میں آ جائیے گا, آج تک ایک امریکن پریزیڈنٹ عورت نہیں ہوئی. تو یہ معاشرتی چیزیں ہیں. اگر میں یہ کہتا ہوں کہ خدا نے مثال کے طور پہ, میرے علم میں نہیں ہے کہ منتخب کیا تھا کہ نہیں کیا تھا, اگر نہیں کیا تھا تو مجھے یہ بات سمجھ میں آتی ہے, اس لیے کہ خدا نے جس مقصد کے لیے عورت کو بھیجنا ہے تو وہ مقصد تو اس سے حاصل ہی نہیں ہو سکتا, پہلے تو اس کو اپنی جدوجہد کرنی ہے. کینیڈا میں ایک خاتون میرا خیال ہے وزیر اعظم آئی تھی فار دا لٹل وائل, وہ دا لٹل وائل ناٹ فار ویری لانگ. کینیڈا میں ایک خاتون آئی تھی فار دا لٹل وائل. ہم دو ایک اسپانسرز کا ذکر کر لیں اگر آپ کی اجازت. ضرور, بہت بہت شکریہ ان لوگوں کا جو انٹرسٹ لے رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اٹس ویری انفارمیٹیو پروگرام. تھینک یو, نتھنگ, ہمیں کوئی کریڈٹ نہیں جاتا. المورد انسٹیٹیوٹ ہے اور جاوید احمد غامدی صاحب رن کرتے ہیں. آج کل محمد حسن الیاس صاحب یہاں پہ ہوتے ہیں. آپ ان کے انسٹیٹیوٹ کے بارے میں آپ گوگل کر کے دیکھیے گا, یو ول فائنڈ آل دا انفارمیشن. میزبان فوڈ ریسٹورنٹ کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں, اپیٹائزرز, میزبان طباق, تندوری باربیکیوز کے لیے, ویجیٹیرین فوڈ کے لیے, چکن بیف لیم کے لیے, بہت سارے ڈیلی اسپیشل ہیں, افغان یہ حیدرآبادی فوڈس کے لیے. زبان کی بات ہو رہی ہے نا, حیدرآباد کے لوگ بڑے نفیس لوگ ہوا کرتے ہیں, ان کے کھانے بھی بڑے نفیس ہیں. اور یہ نام ہے اس کا میزبان فوڈ ریسٹورنٹ, اور یہ 58 ریکس ٹیل بول اوارڈ میں واقع ہے. 6478857572885 7572. فضل ودود کی بات کر چلیں, فضل ودود انشور پرو سے ان کا تعلق ہے. 27 سال کا ایکسپیرئنس ہے ان کا انشورنس فیلڈ میں, 25 سال سے انشورنس انڈر رائٹنگ ایکسپیرئنس ہے ان کے پاس. اگر آپ نے لائف, ڈسیبلٹی انشورنس, کریٹیکل انشورنس یا آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہو تو آپ فضل ودود سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 6472864285 6472864285. ڈاکٹر غزالہ زید کا بھی ذکر کرنا چاہتی ہوں, اسکاربرو میں لارنس اینڈ مارکم کے انٹرسیکشن پہ. ڈاکٹر غزالہ زید, شی از اے ونڈرفل ڈاکٹر, اینڈ یہاں سے انہوں نے اپنی پوری تعلیم حاصل کی. اسٹیٹ آف دا آرٹ ان کا کلینک ہے. اگر آپ نے کاسمیٹک ڈینٹسٹری کروانی ہے, کراؤنز ہیں, بریجز ہیں, بریسز ہیں, امپلانٹس ہیں, گمز کی کوئی پرابلم ہے, تو آپ ایک دفعہ ڈاکٹر غزالہ زید سے مشورہ ضرور کر لیجئے گا. یہ سیڈر بریک کلینک کے نام سے, سیڈر بریک کلینک کہنا ہے. گارنٹی آپ کے پاس انشورنس ہے یا نہیں ہے, ہر دو صورتوں میں شی از دا بیسٹ, شی از بیسٹ آف دا بیسٹ. ایون اگر آپ پکرنگ میں ہیں, مارکم میں ہیں, ایجیکس میں ہیں, وٹ ایور ایور یو آر, یو مسٹ وزٹ ڈاکٹر غزالہ زید. 416-945-1000 ان کا نمبر ہے. پینٹنگ کا جہاں تک سوال آتا ہے, ریزیڈینشیل یا کمرشل پینٹنگ ہو, ہاؤس پینٹنگ ہو, انٹیریئر اینڈ ایکسٹیریئر پینٹنگ ہو, وال پیپر ریموول ہو, اسٹکو ریموو, سیلنگ ریپیئر, ڈرائی وال ریپیئر, کلین ورک کی گارنٹی دیں گے, سینئرس کو ڈسکاؤنٹ دیں گے. ہم بات کر رہے ہیں سلیم صدیقی صاحب کا. وین اٹ کمس ٹو پینٹنگ, سلیم صدیقی صاحب کو کال کریں. 6472711974 6472711974 ان کا فون نمبر. دیکھیے صاحب, زندگی میں انسان کہیں نہ کہیں تو انویسٹ کرتا ہے, اور پراپرٹی میں ریٹرنز آپ کو بہت بہتر مل سکتے ہیں. اور اس وقت جو صورتحال ہے, آج سے 5 سال پیچھے چلے جائیں, ڈاؤن ٹاؤن میں 800 اسکوئر فٹ پہ ملتا تھا, 1400 1500 1600 پہ جا کے پہنچا ہوا ہے. مسساگا اس وقت ہم پراچا صاحب کا ذکر کرتے ہیں, افضل پراچا ان کا نام ہے. ہی ہیز فیو پروجیکٹس, مارکم میں ایک پروجیکٹ ہے, ہی ہیز ون پروجیکٹ ان مسساگا, دیر از ون ایٹ کپلنگ اینڈ لیک شور کے اوپر بھی ان کے پاس پروجیکٹ ہے. کنڈومینیم اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو یہ مسساگا کا پروجیکٹ, اینڈ اگین یہ وی آئی پی ان کے پاس جو اس وقت ہے ایکسیس ہے, وی آئی پی ایکسیس ہے, اٹس ناٹ پبلک یٹ. اور 400 سے ان کی پرائسز اسٹارٹ ہوتی ہیں. ایکسٹینڈیڈ ڈپازٹ اسٹرکچر ہے, پرائسز 400,000 سے اسٹارٹ ہوتی ہیں. ایبسولیوٹ فرسٹ ایکسیس ٹو وی آئی پی پرائسنگ اینڈ فلور پلانس پہ, ابھی اٹس ناٹ پبلک یٹ. کیپٹ اس کی ڈیولپمنٹ لیویز ہیں, فری لائر ریویو. جب بھی آپ نے گھر لیتے ہیں, اپارٹمنٹ لیتے ہیں, یو ہیو 10 days آف کولنگ پیریڈ, تو اس میں جو آپ کا کانٹریکٹ ہے, یو کین شو ٹو دا لائر without any cost.
Afzal Parraja first accessed to unit selection before it goes into the public. Afzal Parraja ka number 6478904205 8904205 unka number hai. Last but not least, complete home furniture and appliances ki baat karte chale. Complete home furniture and appliances naam se zahir hai. Brand new furniture ya brand new appliances chahiye ho aapko to aap bhai پہنچ جائیے کمپلیٹ ہوم فرنیچر اینڈ اپلائنسز پہ. آپ نے جانا ہے 547 سٹیلز ایونیو کینڈی اینڈ سٹیلز کے علاقے میں برامٹن. فون نمبر 9052444663 9052444663. کمپلیٹ ہوم فرنیچر اینڈ اپلائنسز کا فون نمبر. دیکھیے دس از ٹائم ٹو گیٹ ٹو ہولڈ آر ہینڈز ٹوگیدر. راحت فتح علی خان کا کانسرٹ ہونے جا رہا ہے یہاں پہ ٹورنٹو میں. اینڈ یو نو واٹ, وی نیڈ یور سپورٹ. سٹی اسکیپ سے عدنان بشیر اور بز میکس راحت فتح علی خان کے اس شو کو کرا رہے ہیں. آپ کو دیکھیے راحت فتح علی خان واٹ کمال کا فنکار ہے. اور اس پروگرام میں ان کے تینوں پہلو آپ کو نظر آئیں گے, یعنی غزل بھی آپ کو ملے گی, ان کے گیت سارے کے سارے ہٹ سانگز ہیں, اور اگر آپ قوالی کی بات کرتے ہیں تو جناب نصرت فتح علی خان مرحوم کی یاد تازہ ہوگی. تو راحت فتح علی خان کے کانسرٹ کے لیے اگر آپ اس کو سپانسر کرنا چاہتے ہیں, اس کی ٹکٹس کے لیے, اینڈ آئی وش وی مسٹ ہولڈ آر ہینڈس ٹوگیدر, وی ہیو ٹو میک اٹ اے سکسیز, وی ہیو ٹو میک اٹ اے ہیوج سکسیز. آپ اس سلسلے میں رابطہ کر سکتے ہیں ہمارے ضیاء مشدی صاحب کو, اور ضیاء مشدی کا نمبر 416-9898-555-9898-555. المورد انسٹیٹیوٹ سے جناب الیاس حسن الیاس حسن ہمارے ساتھ ہیں. حسن الیاس ہمارے ساتھ ہیں. یو نو واٹ, دیٹس می. ہم خواتین کے حقوق کے بارے میں بات کرتے ہیں. بہت سے لوگ یہ سوال کیا کرتے ہیں, حالانکہ وہ تو قرآن کے حوالے سے بات کرتے ہیں, میں تو سائنس کے لحاظ سے بات کروں گی. یس, بینگ اے وومن ہم وزن بھی اٹھاتے ہیں, ہم مردوں کے ساتھ کام بھی کرتے ہیں, مگر دیر از اے ڈفرنس مین. آپ مسکولیچر کو دیکھ لیں, مین مسکولیچر از اسٹرانگر دین وومن مسکولیچر. یعنی سائنس نے بھی اس چیز کو ڈفرینشیٹ کیا. آپ برین کی طرف آ جائیں, مجھے پتہ ہے الیاس اس کو, حسن الیاس اس کو بہتر طور پہ ایکسپلین کر سکتے ہیں, جتنی ان کی نالج ہے. اٹس بیوٹیفل. میں سائنس کے لحاظ سے بیٹا بات کرتی ہوں. سائنس بھی پروف کرتی ہے کہ مین آر اسٹرانگر میموری وائز ٹو ریکال سم تھنگ, یعنی ان کے برین کے ویٹ کے لحاظ سے اگر آپ دیکھ لیں, آپ مسکولیچر کے لحاظ سے بات کر لیں آپ, تو اللہ میڈ مین اسٹرانگر دین ویمن. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو تخلیق کی ہے اس معاشرے کے اندر مرد اور عورت کی, یہ تقسیم کسی وجہ سے ہوگی. یعنی اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی کام بلا وجہ نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ نے اگر یہ کوئی تقسیم کی ہے, اور جب ہم اس کا مشاہدہ کرتے ہیں تو ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ صلاحیتوں کے اعتبار سے, جس طریقے سے آپ یہ بتا رہی ہیں کہ جسمانی ساخت کے اعتبار سے مردوں اور عورتوں میں ایک اختلاف پایا جاتا ہے. یہ اختلاف اگر تو یوں پیش کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے خلقی اعتبار سے ایک تنوع رکھا ہے, ایک جس کو آپ کہتے ہیں ایک مختلف پہلو رکھا ہے مردوں عورتوں میں, تو ایک بڑی اچھی بات ہے. کیونکہ جیسے ہی کوئی چیز صلاحیت میں ڈھلے گی تو پھر اس کا تعلق ذمہ داری سے بن جائے گا. تو مردوں کو اگر خدا نے اسٹرانگ بنایا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر کوئی ذمہ داری ڈالنا مقصود تھی. خواتین کو اگر کوئی مثال کے طور پہ رعایت دی ہے یا مختلف بنایا ہے مردوں سے, تو اس کی بھی کچھ حکمت تھی. یہ دونوں پہلو اگر اس لحاظ سے دیکھے جائیں تو بالکل ٹھیک ہیں, لیکن آپ اگر اس کو برتری اور کہتری کے پہلو میں لے جائیں تو یہ پھر ایک طرح کی زیادتی ہوتی ہے. نہیں, وہ تو ہم کسی چیز کو اگر ڈی فیم کرنا چاہیں یا اس کو بدنام کرنا چاہیں تو ہم وہ رنگ دیتے ہیں. دیکھیں, میں انسان تو اشرف المخلوقات ہے, میں جانوروں کی طرف آ جاتی ہوں. میلز آر میل اینیملس کو خوبصورت بنایا طاقت کے لحاظ سے, اور فیمیل جو اینیمل ہے اس کو اختیار دیا کہ وہ اپنی نیکسٹ جنریشن کے لیے اپنے میٹ کا انتخاب کرے. مطلب اٹس اے ٹرو سائنس فیکٹ ہے.
اور اس میں جو مور کا پیل ڈالنا ہے جنگل میں, اٹس ناٹ کہ وہ پیل ڈال کے اس کو ڈانس کر کے سمجھا رہا ہوتا ہے, دس از نیچرل سلیکشن فار دا نیکسٹ جنریشن کے لیے کہ وہ فیمیل کو بتا رہا ہوتا ہے کہ ہاؤ اسٹرانگ دیٹ میل از, کلر کامبینیشنز اس کے, کلر اس کے کیا ہیں, مطلب دس از اگر آپ کو سائنس کے لحاظ سے دیکھیں تو اٹس اے ٹوٹل ڈفرنٹ تھنگ. دیکھیے دونوں پہلو پائے جاتے ہیں. آج کل مثال کے طور پہ جو تخلیقی کام ہے وہ تخلیقی کام طاقت سے زیادہ ذہانت میں ڈھل چکا ہے. جی یعنی ایک بڑا لمبا عہد گزرا ہے جس میں مرد بریڈ ونر ہوتا تھا, اس لیے کہ آپ نے جنگل میں جانا ہے, آپ نے شکار کرنا ہے, آپ کی جسمانی ساخت کو مضبوط ہونا چاہیے. لیکن موجودہ عہد کے اندر جو جس کو آپ کہتے ہیں تخلیق ہے یا کسی چیز کی ایجاد ہے یا کسی چیز میں محنت کو صرف کرنا ہے, وہ محض جسمانی محنت یا تخلیق نہیں رہی ہے بلکہ اس کے اندر دماغ کا ایک بہت بڑا رول ہے. اور دماغ کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے جو چیز پیدا کی ہے اس کا تعلق ہے کہ آپ اس کو کتنا استعمال کرتے ہیں اور کتنا اس کی تنقیح کرتے ہیں, کتنا اس کو علم دیتے ہیں. علم وہ چیز ہے جو آپ کے دماغ کی صلاحیتوں کو نکھارتی ہے. تو وہ علم مرد حاصل کریں تو وہ دماغ کام کر سکتی. مثال کے طور پر میں آپ کو بیسیوں مثالیں دے سکتا ہوں کہ اس وقت دنیا میں بڑے کاروباری ادارے ہیں, بڑے مالیاتی ادارے ہیں جن کو عورتیں لیڈ کر رہی ہیں, جن کو عورتیں مطلب جس کو آپ کہتے ہیں ہیڈ کر رہی ہیں, گورن کر رہی ہیں, ریاستوں کو گورن کرنی ہے, ملکوں کو گورن کرنی ہے. تو یہ کام یوں نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو اگر ایک لحاظ سے اسٹرانگ بنایا ہے تو اب وہ عورتوں سے ہر معاملے میں آگے نکل جائے گا, سیاست ہو, سماج ہو, یا مثال کے طور پہ کوئی تخلیقی کام ہو. اس کا تعلق عہد بعہد بدلتا رہتا ہے. جس زمانے میں وہ طاقت سے متعلق تھا تو مرد کی برتری موجود تھی, پروڈکشن کے لحاظ سے بھی موجود تھی, لیکن آج کے دور میں وہ تخلیقی صلاحیتیں دماغ کے اندر ڈھل چکی ہیں تو آپ کو وہاں پر عورتیں نظر آتی ہیں, دنیا کی ہر فیلڈ میں آگے نظر آتی ہیں. تو یہ پوری بحث کہ مرد اور عورت میں ایک اللہ تعالیٰ نے اختلاف رکھا ہے, یہ تو امر واقع ہے, یہ حقیقت ہے. اس اختلاف کا ظہور بھی ہوتا ہے. مطلب کسی نے پوچھا نا کہ یہ کب ہوا کہ مرد نے اپنی برتری اور طاقت کو معاشرے میں ثابت کر دیا, تو کسی نے بڑا اچھا اس کا جواب دیا کہ بھائی یہ شروع میں جب انسان غاروں میں رہتا ہوگا اور باہر شیر آیا ہوگا تو مرد کھڑا رہا ہوگا اور عورت پیچھے چلی گئی ہوگی. تو انہیں واقعات سے, انہی حقائق سے دنیا میں کسی کی برتری قائم ہوتی. صحیح صحیح. مگر یہ قیامت کی نشانیوں میں یہ بھی نشانی ہے نا کہ عورتیں مرد عورتوں کے نام سے پہچانے جائیں گے, کہ عورتیں بھی مرد کے شانہ بشانہ ہوں گی. یہ نہیں ہے, میں اچھے الفاظوں میں بتا رہا ہوں میں آپ کو. نہیں دیکھیں ہم بدل تو نہیں سکتے نا, باپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں ساری ملاقات سیریس ہی کروں تو یو کانٹ چینج. نہیں قیامت کے بارے میں دیکھیں, جو بھی پیشن گوئی ہے وہ تو وہی شخص کر سکتا ہے نا جس کو اللہ میاں نے بتایا ہو قیامت کے بارے میں. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے جو قیامت کی پیشن گوئیاں ہم تک تاریخی اعتبار کے لحاظ سے ایک مستحکم علم کے طور پہ پہنچی ہیں, میرے علم کی حد تک ان میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ مرد اور عورتیں, کیونکہ اگر یہ چیز ہوتی تو یہ کام تو خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں شروع ہو گیا تھا. عورتیں جو قبائلی معاشرہ ہوتا ہے اس کے اندر یہ دیہاتی معاشرت ہوتی ہے اس میں تو یہ سوال بھی ایک بےسود سوال ہے کہ مرد اور عورتوں کے شانہ بشانہ, کیونکہ وہاں کی زندگی مکمل ہی نہیں ہوتی عورتوں کے بغیر. تو خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر عورتیں باہر نکلتی تھیں, کام کرتی تھیں, اور جس کو آپ کہتے ہیں آپ نے خود سنا ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو ملازمت کی ہے ایک طرح کی, وہ کہاں کی ہے؟ حضرت سیدہ خدیجہ کی, کہ وہ ایک کاروباری شخصیت تھی. تو یہ بات کہ مرد اور عورت جب شانہ بشانہ آ جائیں گے تو ایک قیامت کی نشانیوں میں سے ہوگا, میرے علم کی حد تک اللہ کے پیغمبر سے ایسی کوئی بات ثابت. بہت شکریہ. یہ ماجد بھائی جیسے لوگ جو ہیں نا یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. بیٹا قرآن پاک میں اگر یہ کہا, although I'm a woman, مگر میں ان باتوں پہ بلیو کرتی ہوں. آپ مجھے بیکورڈ تصور کر سکتے ہو, آپ مجھے کچھ بھی تصور کر سکتے ہو. آئی فیل کہ ہمارے سب کچھ کرنے کے باوجود دیر آر ٹائمس کہ ہماری ریٹینشن ہوتی ہے, کیونکہ وی ہیو ٹو لک آفٹر سو مینی ادر تھنگس. بینگ اے مدر میرے بچے کی ذمہ داری ہے, میرے پہ میری فیملی کی ذمہ داری ہے, بینگ اے ڈاٹر میری ذمہ داری ہیں, تو میری ریٹینشن وہ نہیں ہے. مگر قرآن پاک میں اس کا تو واضح ذکر ہے کہ ایک مرد کی گواہی, دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے. یہاں کیا کہیں گے؟ دیکھیے قرآن پاک میں جب کوئی بات آتی ہے, اور یہ معاملہ صرف قرآن پاک کا نہیں ہے, دنیا کے ہر لٹریچر میں, ہر صحیفے میں, یہاں تک کہ اخبار میں بھی,
جب کوئی بات لکھی بھی ہوتی ہے تو ہمیں اس بات کا پہلے اس کلام کے اندر اتر کے جائزہ لینا ہے کہ بات کہاں سے ہو رہی ہے، کانٹیکسٹ کیا ہے، کن سے ہو رہی ہے، کیا ہو رہی ہے. قرآن مجید نے جس وقت یہ بات کی ہے، جس مقام پہ سورہ بقرہ میں یہ بات زیر بحث آئی ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے ماننے والوں سے، جو اللہ کو مانتے ہیں، یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ زندگی کے اندر کچھ اخلاقی نارمز ہیں جن کو تمہیں اپنانا چاہیے. تمہیں دھوکہ نہیں دینا چاہیے، تمہیں غبن نہیں کرنا چاہیے، تمہیں کسی کی جان مال آبرو کے خلاف اقدام نہیں کرنا چاہیے. جو اسلام کو نیگیٹو پورٹری کرتے ہیں نا، وہ ان پازیٹیو باتوں کو بھول گئے، وہ عورت کی دو گواہیوں پہ پھنس گئے. میں آگے آتا ہوں کہ پھر یہ کیوں کہا گیا. یہ کرنے کے لیے ایسے مواقع یا ایسے امکانات جہاں پر یہ اندیشہ ہو یا جہاں پر یہ خطرہ ہو کہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جو کسی نزاع کا باعث بن سکتی ہے، جو کسی پرابلم کا باعث بن سکتی ہے، تو وہاں پر کچھ پریکاشنری میجرز کے طور پہ، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں سد ذریعہ، یعنی کچھ چیزوں سے روکنے کے لیے پریکاشنری میجر کے طور پہ پہلے ایک لائحہ عمل مرتب کرنے کے لیے کچھ ہدایات دی ہیں. ان میں سے ایک ہدایت یہ ہدایت ہے. یہ ہدایت کن کو دی گئی ہے اور کن معاملات میں دی گئی ہے، اس کو ذرا سمجھنا چاہیے. یہ ہدایت جس معاشرے میں دی جا رہی ہے، ہدایت ہے کیا؟ ہدایت یہ ہے کہ جب تم کوئی معاملہ کرنے کے لیے نکلو تو دو مردوں کو گواہ بنا لو. دو مرد نہ ہوں تو ایک مرد اور دو عورتوں کو بنا لو. کیوں؟ خود آگے بیان کیا کہ اس لیے کہ اگر وہ ایک بھول جائے تو دوسری اس کو یاد کرا دے. کیا مطلب اس بات کا؟ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ جو دنیاوی معاملات ہوتے ہیں، جس میں مثلا آپ نے کوئی پلاٹ خریدنا ہے، آپ نے کسی مکان کی رجسٹری کرانی ہے، اس کے اندر بالعموم عورتیں باہر شریک نہیں ہوتی. یہ ممکن ہے کہ کل کوئی نزاع پیدا ہو جائے، عدالتوں میں جانا پڑ جائے اور کسی قاضی کے سامنے کوئی جرح ہو جائے، تو خواتین جو ہیں اگر وہ ان تمام معاملات سے آگاہ نہیں ہوں گی تو پریکاشنری میجر کے طور پہ تجویز دی گئی کہ ایک کے بجائے دو کو لے جاؤ. ایک اگر ڈر جاتی ہے، سہم جاتی ہے، تو دوسری اس کو یاد دلانے کے لیے تیار ہو. مقصد کیا ہے اس پوری ہدایت کا؟ مقصد یہ ہے کہ جب آپ کوئی چیز ثابت کرنا چاہیں تو آپ ثابت کر سکیں کہ جی میں وہاں پہ موجود تھا، یہ صاحب بھی موجود تھے، یہ دو عورتیں بھی موجود تھیں، انہوں نے خود دیکھا ہے. یہ اللہ کی ہدایت تھی. گویا یہ ہدایت اپنی ذات میں مقصود نہیں ہے، اس سے ایک اور چیز مقصود ہے حاصل کرنا، وہ یہ کہ پرابلم نہ ہو، نزاع نہ ہو. اب اللہ تعالیٰ نے جس معاشرے میں یہ ہدایت کی وہاں پر عورتیں باہر نہیں جاتی، عورتیں اس طریقے کے معاملات نہیں کرتی، اور بالعموم یہ معاملات مرد کرتے ہیں، تو بہت ریلیونٹ ہدایت ہے. لیکن آج کے دور میں آپ مجھے بتائیے، آپ نے گھر خریدا ہو، مارٹگیج لیا ہو، پراپرٹی خریدی ہو، گاڑی خریدی ہو، کہ اپنے ساتھ دو مردوں کو گواہ کے طور پہ لے کر گئے تھے؟ نہیں. وہ چیز سبسٹیٹیوٹ اور ریپلیس کر دی ہے کس نے؟ ڈاکومنٹس نے. وہ چیز سبسٹیٹیوٹ کر دی ہے ٹیکنالوجی نے. یعنی آپ کو یہ ثابت کرنا ہو کہ آپ کی پراپرٹی ہے تو آپ کو گواہوں کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کو ٹیکنالوجی کے ذریعے وہ وسائل پیدا ہو گئے جس سے آپ اپنی چیز ثابت کر سکتے ہیں. ویڈیوز آ گئی ہیں، 10 چیزیں اور آ گئی ہیں. تو یہ ہدایت ان معاملات میں دی گئی تھی جن میں آپ نے گواہ کا انتخاب کرنا ہے، اور اس ماحول اور معاشرت میں دی گئی تھی جہاں عورت بالعموم باہر نہیں جاتی، لیکن جہاں جاتی ہے وہاں دو مرد کیا، ایک مرد کیا، وہاں کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں اگر کوئی ریکارڈ موجود ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ معاملہ صرف آپ کے انتخاب کا، ایک حادثہ ہوتا ہے سڑک پہ تو اس کے لیے آپ گواہ لے کر آئیں گے اپنے ساتھ دو عورتوں کو، وہ تو ہو سکتا ہے ایک بچے نے دیکھا ہو، ہو سکتا ہے ویڈیو کیمرے پہ آ گیا ہو، ہو سکتا ہے ایک عورت نے دیکھا ہو، ایک مرد نے دیکھا ہو. تو یہ صرف ان معاملات میں قرآن مجید نے تجویز کیا جہاں آپ چوز کر رہے ہوتے ہیں گواہوں کو، کہ بھائی یہ خیال کر لو کہ دو، ایک کے بجائے دو خواتین لے جاؤ، ایک بھول جائے تو دوسری اس کو یاد کرا دو. اس معاشرے میں یہ ہوتا تھا. لیکن وہ معاملات جن کا تعلق ثبوت جرم سے ہیں، ان میں تو گواہوں کا انتخاب میں کرتے ہی نہیں ہوں. مثلا ایک قتل ہوا ہے سڑک پہ تو اب میں گواہ تراش کروں اس کے لیے، یا ریپ ہوا ہے تو میں گواہ تراش کروں کہ دو عورتیں ملنی چاہئیں، ہو سکتا ہے وہاں پہ ایک بچہ ہو. تو یہ بہت بڑی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ عورتوں کی گواہی عادی ہوتی ہے. عورتوں کی گواہی بالکل بھی عادی نہیں ہوتی. جن معاملات میں یہ تجویز کی گئی کہ دو عورتوں کو لے آئیں، وہ معاملات سد ذریعہ کے اصول پہ، پریونٹیو میجر کے اصول پہ ایک تجویز دی گئی ہے کہ ایک بھول جائے تو دوسری اس کو یاد کرا دے.
بہت خوبصورت طریقے سے ایکسپلین کیا. ڈو یو مائنڈ اگر ہم آپ پانی پیجیے, ہم دو چار لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں. اسپانسرز کا بہت شکریہ جن کے توسط سے ہم شروع کریں گے. ڈکسی میڈیکل کلینک کی, نہیں میں سلک کی پہلے بات کروں گی. اسکول آف اسلامک لیگیسی کینیڈا, اسکول آف اسلامک لیگیسی کینیڈا, جناب طاہر غوری صاحب اس کو رن کرتے ہیں اور پچھلے 6 سال سے یہ انسٹیٹیوشن کام کر رہا ہے آپ کے بچوں کے لیے. 4.5 سے لے کے 19 سال, دیٹ از اونلی سنڈے اونلی اسکول ہے, اتوار کے دن کا یہ اسکول ہے. آپ اپنے بچوں کو لے کر کے بلکہ اسکول آف اسلامک لیگیسی کینیڈا پہ پہنچیے گا. میں کوئکلی اس کی ہائی لائٹس آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اٹس ان مسساگا, مسساگا میں انہوں نے کہا کہ پچھلے 6 سال سے کمیونٹی کی سروس کر رہا ہے. $35 پر منتھ ان کی فی ہے. 4.5 سے لے کے 19 سال تک کے بچے اس میں شامل ہو سکتے ہیں, اس کی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. اگر آپ عربک لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں, اردو لینگویج یا فقہ کی کلاسز, تو اس کی قطن کوئی فی نہیں ہے, نو فی واٹس ایور. آن لائن رجسٹریشن آپ کروا سکتے ہیں. اس کی فردر انفارمیشن کے لیے آپ ان کی ویب سائٹ پہ آئیے گا. جن کے پرنسپل جناب طارق غوری صاحب ہیں, نمبر آپ ان کا نوٹ کر لیجیے, 4169533984 9533984 9533984. اسکول آف اسلامک لیگیسی کینیڈا, سلک SILC, اسکول آف اسلامک لیگیسی کینیڈا ان کی ویب سائٹ ہے. جی ڈکسی میڈیکل کلینک کی بات کر چکے ہیں, ایکسیپٹنگ نیو پیشنٹس. فیملی فیمیل فیملی ڈاکٹر یہاں پر اویلیبل ہے, پنجابی ہندی اینڈ اردو اسپیکنگ اسٹاف ہیں یہاں پر. کارڈیولوجسٹ کا بھی انتظام ہو سکتا ہے صاحب, یہاں پر اپوائنٹمنٹ کے ذریعے آ سکتے ہیں. ٹرک ڈرائیور میڈیکل بھی اویلیبل ہے. اس کے ساتھ ساتھ واک ان کلینک ہے, آن سائٹ فارمیسی ہے. جب فارمیسی کی بات کر رہے ہیں تو بھائی, اگر آپ مالٹن, برامپٹن, مساگا اور جی ٹی اے کے علاقے میں رہتے ہیں تو یہاں پر فری ڈیلیوری دی جائے گی آپ کو. یو جسٹ ہیو ٹو ہیو ان کے پاس جائیے تو آپ کے فری ڈیلیوری آپ کو یہ کر کے دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ فلو شاٹس اینڈ ٹریول ویکسینز بھی ملیں گے آپ کو. ڈاکٹر ہما نوید ہوتی ہیں یہاں پر. ڈاکٹر ہما نوید کا فون نمبر ہے 9056967070 9056967070. ان کا فون نمبر ہمارے آج کے پروگرام کو ماسٹر بریانی نے, وہ کہتے ہیں نا پیٹ نہ پہیاں روٹیاں تو سب بے گلاں کھوٹیاں. آف کورس واٹ ایور وی ڈو فار آر فوڈ, بعض اوقات نہ بھی کچھ کھانے کو پیٹ بھرا ہوا بھی تو زبان مانگتی ہے کہ نمکین کھانے کو دل کر رہا ہے یا میٹھا کھانے کو دل کر رہا ہے. تو ماسٹر بریانی, اٹس از ویری اسمال سمپل پلیس بٹ فریش فوڈ. آپ بریانی کھائیے, ان سائڈ ہے, مال کے اندر ہے, نیو ان سینٹر میں, جو کہ ڈکسی اینڈ ہائی وے 10 کا انٹرسیکشن ہے, شیپرڈ ایونیو بنتی ہے نیو ان سینٹر. رات کو 9 بجے تک ہی کھلا ہے. آپ جائیے پلیز, پروگرام کا ریفرنس دیجیے. ماسٹر بریانی پہ آپ کو جانا ہوگا. ویکینڈ پہ حلوہ پوری بڑی مزے گی, یم یم. 9052760666 9052760666. ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہمارا نام عارفہ مظفر. اگر آپ کو گھر لینا ہے, گھر بیچنا ہے, گھر لینے کے لیے بھی کمپیریٹو مارکیٹ انالیسز, گھر بیچنے کے لیے بھی کمپیریٹو مارکیٹ انالیسز, میرا نمبر 6478986245. اگر آپ کہیں کسی اپنی پراپرٹی کو یو جسٹ وانٹ کہ اس کی ایویلیویشن اگر ہو جائے, کیا کاسٹ ہو سکتی ہے, اٹ ڈزنٹ کاسٹ یو اینی تھنگ. میرا نمبر 6478986245 8986245 از مائی نمبر. ماجد بھائی, کوئکلی اگر آپ ڈاکٹر نازیہ کا بھی بتا دیں تو بہت اچھا ہوگا. ڈاکٹر نازیہ رحمان ہماری آپ کی ڈینٹسٹ. ڈاکٹر نازیہ رحمان کی دو لوکیشن سے آپ کو سرو کرتے ہیں, 150 یلو ایونس بولے وارڈ ان برامپٹن, اور دوسری لوکیشن کی برانڈ نیو لوکیشن 65 مونٹپیلیئر اسٹریٹ ان برامپٹن. اگین فیملی کاسمیٹک بریسز اینڈ امپلانٹ ڈینٹسٹری. نیو اینڈ ایمرجنسی پیشنٹس آر آلویز ویلکم. کمپریہنسو ڈینٹل کیئر, مارننگ, ایوننگ اینڈ سیم ڈے ایمرجنسی اپوائنٹمنٹس, ڈائریکٹ بلنگ ٹو انشورنس اینڈ ایزی پیمنٹ آپشنس. ڈاکٹر نازیہ رحمان ہماری اور آپ کی ڈینٹسٹ. فون نمبر نوٹ کر لیں, 9058721100 9058721100 ان کا فون نمبر ہے. ہمارا آج کا بہت خوبصورت مہمان, اینڈ آف کورس آئی لرنڈ اے لاٹ. آئی تھینک یو ویری مچ, برادر آف مائن. یو آس, آپ نے ایک کوشچن پوچھا ہے, اور ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ کہا, اور میں وہ سوال بھی آپ کے ساتھ لیتی چلوں. دیر از اے کوشچن, پلیز آسک ہم وین اٹ سیز
when you read certain du'as, you will never go to the hell. So why should anyone go do anything else? دیکھیں یہ جنت اور جہنم کے بارے میں بہت بڑی غلط فہمی ہے. جنت اور جہنم میں جانے کا ایک کرائٹیریا ہے جو قرآن مجید نے بیان کیا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اللہ کو مانیں, عمل صالح کریں اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی جرم نہ کریں. مثلاً آپ نے پیغمبر کو جانتے بوجھتے انکار کیا تو یہ جرم ہے, آپ نے قتل کیا ہے تو یہ جرم ہے. تو جنت اور جہنم یہ کوئی کیلنڈر کا کھیل نہیں ہے, یہ کوئی بیرائی کا گلہ نہیں ہے, یہ کوئی رام کی لیلا نہیں ہے کہ مثلاً آپ نے دو منتر جنتر کیے اور دو پھوکے ماری اور دو وظیفے کیے تو اللہ میاں آپ کو جنت دے دیں گے. جنت اور جہنم ایک سنجیدہ معاملہ ہے, اور اس سنجیدہ معاملے کا ایک پورا کرائٹیریا ہے جو اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے. جس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں عمل جنت کا عمل ہے, یہ جنت کے اعمال میں سے یہ عمل آپ کو, اسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد جگہوں پہ فرمایا ہے کہ بھائی لوگوں سے نرمی سے بات کرو, یہ تمہیں جنت میں لے جائے گا, یا بھوکوں کو کھانا کھلاؤ, یا لوگوں کو سلام کرو. تو اصل میں یہ اس عمل کے اوپر امفسس کیا جاتا ہے کہ یہ وہ ان اعمال میں سے ہے جو آپ کو پسندیدہ ترین اعمال ہے جنت کے لیے, منتخب کر سکتے ہیں لیکن اس وقت جس وقت آپ بیسک کرائٹیریا کو پورا کرتے ہیں. آپ خدا کو مانتے ہیں, آپ خدا کی تعلیمات کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں, آپ شریعت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں اور پھر یہ اعمال بھی انجام دیتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو مخاطب کر کے یہ بات کر رہے ہیں کہ جو ان کا اہتمام کر کے آئے ہیں آپ کے پاس کہ بتائیے اللہ کے رسول میں جنت میں کیسے جا سکتا ہوں. میں نے ابھی پچھلے دنوں ایک حدیث پڑھائی لوگوں کو, اس میں یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پہ بیٹھے ہوئے جا رہے ہیں اور صحابہ کی ایک جماعت ہے اور ایک صحابی آئے اور انہوں نے آپ کی اونٹنی کی نکیل تھام کے آپ کو زبردستی روک لیا. تو جیسی روکا تو صحابہ نے کہا کہ بھئی یہ تم نے کیا کیا ہے, تو رسول اللہ نے کہا اس کو چھوڑ دو, اس کو بات کرنے دو. اس میں بھی ایک پہلو ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے جو مذہب اور دین کی تعلیم دیتے ہیں کہ کبھی کبھی لوگ زیادہ سوال کر دیں یا کوئی اس طرح کا معاملہ آ جائے تو ایک روٹ سا بیہیویئر کہ بھئی, لیکن آپ دیکھیں پیغمبر, اللہ کا پیغمبر اور اس کے اندر کیا اللہ تعالیٰ نے جس کو آپ کہتے ہیں حلم رکھا ہوا ہے اور بردباری رکھی ہوئی ہے اور تدبر رکھا ہوا ہے کہ وہ رک گئے اور کہا اس کو بات کرنے دو. تو جب اس سے کہا کہ کیا مسئلہ ہے تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھے بتا دیجئے کہ وہ کون سا کام ہے جو میں کروں تو جنت کے قریب اور جہنم سے دور ہو جاؤں گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ چھوڑ دو اس کو, اور اس کو کہا کہ تم نے سوال تو بہت چھوٹا پوچھا ہے لیکن بڑے کام کی بات پوچھی. اور پھر اس کو فرمایا کہ میں تمہیں ایک بات کہتا ہوں کہ جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے کرو, اور جو تم اپنے لیے ناپسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے ناپسند کرو, جنت میں چلے جاؤ گے. سبحان اللہ, تو کیا خوبصورت بات آپ نے فرمائی, یعنی ایک بات کے اندر پوری اخلاقیات کو سمو دیا. تو اب یہ جو بیان کیا گیا ہے کہ اب میں جو اپنے لیے پسند کرتا ہوں, یہ اصل میں ایک پورا ڈاکٹرائن ہے, ایک پورا فلسفہ ہے جس سے پھر اخلاقیات وجود میں آتی ہیں, ان کو میں نے ہر لمحے فالو کرنا ہے. اور مذہب جو ہے یعنی خدا کو ماننا بھی اخلاقیات کا تقاضا ہے, یعنی یہ کوئی عقیدے کا مسئلہ نہیں ہے. میں اگر اپنی ماں سے تعلق کا اظہار کرتا ہوں, ماں کو مانتا ہوں تو کیوں, اس لیے کہ مجھے پالتی ہے, تو وہ جس نے کائنات کو پیدا کیا ہے, جو کائنات کا پالنہار ہے, کیا اس کے پاس نہ جایا جائے, کیا اس کی عبادت نہ کی جائے. تو یہ بھی اخلاقیات ہی کا تقاضا ہے, تو مذہب پورا اخلاقیات کا تقاضا ہے. تو یہ جو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں کہ فلاں دعا پڑھ لی تو آپ جنت میں چلے جائیں گے, جب آپ بیسک کرائٹیریا کو پورا کرتے ہیں اس کے بعد جنت تک پہنچانے کے لیے, جنت میں اعلیٰ درجات حاصل کرنے کے لیے بہت سارے اعمال ہیں. بہت شکریہ آصف قیوم صاحب, تھینک یو فار انوائٹنگ سینسیبل گیسٹ, تھینک یو فار واچنگ. اینڈ آئی ریکویسٹ, یو نو واٹ, میں روز فیس بک پہ جاتی ہوں بٹ آئی آلویز, مجھے پتہ ہی نہیں تھا میں نے لائک نہیں کیا ہوا تھا, تو پلیز ڈو لائک آر فیس بک. آصف اسلم صاحب, اسلام صاحب سلام, ویری نائس اینڈ انفارمیٹیو پروگرام, پلیز کیپ اٹ اپ. اوصاف سلیم, ونڈرفل ڈسکشن, اور آپ کا سلام بھی پہنچ گیا. سوال بھی آپ لے لیں, میرے دماغ میں بھی دو تین سوال آئے ہوئے ہیں, میں کیا کروں. نہیں چلیں, آپ سوال لے لیں, اجازت ہے ایک سوال, بلکہ کبھی آپ آئیں گے نا تو ہم آپ کے لیے اوپن لائنز لیں گے. ابھی تو میں چاہتی ہوں کہ ہم چند ایک سوالوں کے, کیونکہ دیز آر دا کوسچنز جو ہمارا یوتھ فیس کرتا ہے ان اسکولس. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اللہ کا شکر ہے, محمد الیاس, حسن الیاس ہمارے ساتھ ہیں. میں آپ کو برامزو سنتا ہوں لیکن مجھے کوشچن کرنا ہے آپ سے. جی میں
بڑے عرصے کے بعد میں نے اتنی پیاری گفتگو سنی ہے اور ان کو اسی مبارکباد دے رہا ہوں کہ بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں اور مزہ آ گیا سن کے. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بہت شکریہ, آپ کی کال کا حوصلہ بڑھانے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. مجھے صرف ایک کوشچن کرنا ہے. میں پہلے کہا تھا جس طرح کہ مرد کی بات ہو رہی تھی کہ وہ طاقت کا ٹائم جو ہے وہ گزر گیا ہے, یہ ایسی بات ہے کہ اس میں کوشچن یہ آتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج کل جو جہاد ہے وہ بالقلم جو ہے وہ ٹاپ پہ آ گیا ہے. میں نے یہ کوشچن سے کرنا ہے. تھینک یو, السلام علیکم. بہت شکریہ. بالقلم بھی اور بالکلام میرا خیال ہے. دیکھیے دین نے جو جہاد سے متعلق ہمیں ہدایت کی ہے اور جو قیامت تک کی ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ یہ پرسیکیوشن کے خلاف ہوگا. جہاں کہیں ظلم ہو, زیادتی ہو, لوگوں کے جان مال آبرو کے اوپر حملہ ہو, محفوظ نہ ہو, تو پھر مسلمانوں کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ اگر ان کے پاس ایک ریاست موجود ہے اور اگر ان کے پاس ایک طاقت موجود ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس فتنے کے سدے باب سے کوئی خیر کا پہلو نکلے گا تو ان کو یہ اقدام کرنے کا کہا گیا ہے. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو جہاد ہے وہ مسلمانوں کو یہ حکم انفرادی سطح پہ دیا ہی نہیں گیا, یہ مسلمانوں کے نظم اجتماعی کو دیا گیا. یہ جہاد کا جو مفہوم ہے یہ ایک جس کو آپ کہتے ہیں وسعت کے ساتھ عربی زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے اور اردو زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہوتا ہے کوشش کرنا, جدوجہد کرنا, اسٹرگل کرنا. تو آپ اسٹرگل دنیا کے کسی بھی کام میں کرنا چاہیں اس کو آپ جہاد سے تعبیر کر سکتے ہیں, لیکن جو لڑائی ہے وہ ایک دوسرا پہلو ہے جہاد کا. تو وہ کیسے ہوگی یہ تو ریاستیں جانتی ہیں, وہ کیسے ہوگی اور کیسے کی جاتی ہے وہ بھی ہم سب جانتے ہیں. اس کے لیے آپ کو طاقت پیدا کرنی ہوتی ہے, اس کے لیے ٹیکنالوجی کے اندر ایک بصیرت پیدا کرنی ہوتی ہے. جو چیز انہوں نے فرمائی وہ یہ ہے کہ آپ قلم کے ذریعے جدوجہد کرتے ہیں لوگوں کی اویئرنیس کی, لوگوں کو علم دینے کی. تو یہ بھی کوشش ہے موجودہ دور کے اندر جن خیالات کو آپ بدلنا چاہتے ہیں ان کے لیے آپ کوشش کریں. جس طریقے سے آپ نے سنا ہوگا کہ ملالہ یوسفزئی ہمارے ملک کی ایک بڑی عزت اور ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا نام, جنہوں نے اسی اسٹرگل کو اپنے قلم سے آگے بڑھایا. یعنی وہ ریاست کی نمائندہ نہیں تھیں, نہ وہ طاقت رکھتی تھیں, تو انہوں نے غلط کام کو روکنے کے لیے کیا کیا, قلم اٹھایا اور ایک ڈائری لکھی اور اس سے ایک تبدیلی انہوں نے دنیا میں پیدا کی. ہم خواتین کی طرف دوبارہ لوٹتے ہیں. آپ نے دو گواہیوں کا حوالے سے تو بتا دیا, آف کورس عورت کی فضیلت کا بھی کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کے پاس کام کیا, ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے, اور بھی بہت ساری چیزیں خواتین کی ہیں. ایک اور جو اکثر ہمارے بچے سوال کرتے ہیں جو کہ ان سکولوں میں جو ان کو بتایا جاتا ہے کہ مسلمان عورتوں میں جب جائیداد کی تقسیم ہوتی ہے تو مرد کا ایک حصہ عورت کے عورت کو آدھا ملتا ہے مرد کی نسبت. یہ بات بالکل غلط ہے, بالکل بے بنیاد ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ یہ کیسے لوگ اس کو کیسے ڈیفائن کرتے ہیں, اصل بات کیا ہے اور کیا انٹرپریٹیشن ہے جو معاشرے میں ہو گئی ہے. عورت اور مرد کی تقسیم کی بنیاد پر, یعنی ایک عورت ہے اور ایک مرد ہے, اس بنیاد پر اللہ کے ہاں مال تقسیم کرنے میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے. میں عرض کرتا ہوں بیٹے اور بیٹی کے حصے میں فرق ہے, عورت اور مرد کے حصے میں فرق نہیں ہے. عورت اور مرد کے حصے میں اگر فرق ہوتا تو ماں اور باپ کے حصے میں بھی فرق ہوتا. آپ جانتی ہیں کہ جب کوئی خاتون دنیا سے رخصت ہو جائے اور اس کے ماں باپ زندہ ہوں, یا کوئی مرد رخصت ہو جائے اس کے ماں باپ زندہ ہوں, تو دونوں کو 1/6 ملتا ہے. 16.66% اگر کوئی خاتون رخصت ہوئی ہیں $12 چھوڑ کے آدمی کا, تو مرد والد ہے نا, والد کو کتنے پیسے ملتے ہیں, 2 روپے, اور والدہ کو بھی 2 روپے ملتے ہیں. تو اگر اسلام میں مرد اور عورت کی بنیاد پہ کوئی ڈسکریمنیشن ہوتی وراثت کی تقسیم میں تو پھر ماں اور باپ کو برابر نہیں ملنے چاہیے تھے. ایک اور مثال دیتا ہوں. دین نے یہ بتایا ہے کہ جس وقت آپ کسی رشتہ دار کو نامینیٹ کرتے ہیں, جس کو کہا جاتا ہے کلالہ رشتہ دار, میں نے نامینیٹ کر دیا مثال کے طور پہ میرے ماموں کو یہ رقم ملنی چاہیے یا میرے خالو کو یہ رقم ملنی چاہیے, تو اسلام نے یہ بتایا ہے, قرآن مجید نے یہ بتایا ہے کہ جس وقت میں ان کو نامینیٹ کرتا ہوں تو اب یہ سوال پیدا ہو جائے گا نا کہ ماموں کی اگر بہنیں ہیں یا ماموں کے یہ بھائی ہیں تو وہ دل میں سوچیں کہ بھائی ٹھیک ہے ہمارے خالو نے ان کی بڑی مدد کی تھی لیکن ہم نے بھی ان کی خدمت کی تھی, ہمیں بھی کچھ اس کو حصہ مل جانا چاہیے. تو اللہ نے یہ کہا ہے کہ جس وقت آپ کسی رشتہ دار کو نامینیٹ کریں گے تو جتنی رقم آپ نے نامینیٹ کی ہے 1/3 رقم وہ رشتہ داروں میں تقسیم ہو جائے گی جتنے اس کے بہن بھائی ہیں, اور بہن بھائیوں میں برابر تقسیم ہوگی. تو بہن بھائی مرد ہوتے ہیں,
بہنیں عورت ہے بھائی مرد ہے, برابر وہ تقسیم ان میں ہو جائے گی, ٹو تھرڈ اس ماموں کو مل جائیں گے اور ون تھرڈ اس کے بہن بھائیوں میں تقسیم ہو جائے گی. اب آتے ہیں بیٹے اور بیٹیوں کے حصے پہ. بیٹوں کے بارے میں قرآن مجید نے یہ کہا ہے کہ بیٹوں کو بیٹیوں سے دگنا ملے گا. یہاں پھر غور کیجئے کہ بیٹے اور بیٹی زیر بحث ہیں, مرد اور عورت زیر بحث نہیں ہے. مرد اور عورت کو دو میں نے کنڈیشنز آپ کو سینریوز بتائے جہاں دونوں میں برابر مل رہا ہے, تو گویا یہاں پر جو حصے الگ کیے گئے ہیں اس کی کوئی اور وجہ ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں لڑکا اور لڑکی نہیں ہے, یہاں بیٹے اور بیٹیاں ہیں. تو بیٹے ذمہ داری اٹھاتے ہیں, بیٹے ہیں جن سے منفعت زیادہ پہنچتی ہے, اس بنا پر بیٹوں کو تقسیم وراثت میں زیادہ حصہ دیا گیا. کمال کا ایکسپلین کیا ہے. برادر آف مائن, یو آسک می, یو نو ٹیک امتیاز صاحب فز کال, ول ٹیک یو کال. ماجد جمال از ناٹ آن دا سیٹ. وہ کہتے ہیں امتیاز صاحب آپ کا تو یو آر ناٹ ٹیکنگ کال, کین یو آسک ہم واٹ از دا ایڈوانٹیج آف لرن اردو ان نارتھ امیریکا, ہاؤ مینی ویمن از امام ان دا ماسک, امام کتنی عورتیں ہیں. دیکھیں آپ, دیکھو بچ, ایک اور سوال ہے 6101, آپ نے پوچھا کہ کین آئی آسک دا اسکالرز نیم. دا اسکالرز نیم از محمد حسن الیاس, ہی از ینگ پیشنیٹ تھیولوجسٹ, تھیولوجین ہیں, ریسرچ کرتے ہیں. جناب جاوید احمد غامدی صاحب کے ساتھ ریسرچ بھی کر رہے ہیں, ان کے انسٹیٹیوٹ میں بھی آپ ہوتے ہیں. انہوں نے ایجوکیشن ریفارمز میں ایک این جی او کے ساتھ بھی کام کیا ہے. آپ نے جو مدینہ کی ایک انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں پڑھایا بھی ہے. انہوں نے اپنی جو تعلیم مکمل کی ہے, ہی کمپلیٹڈ ہز بیچلر ایٹ دا مدینہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملائیشیا سے انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کی ہے. قرآن پاک کے بہت سے پروجیکٹس پہ کام کر رہے ہیں. بنیادی طور پر ریسرچ قرآن پاک کی جو ہے اس کا ذمہ داری انہوں نے لی بھی ہے. اور اگین اب میں المورد انسٹیٹیوٹ کے ساتھ, غلط بولا نہیں, المورد ٹھیک ہے, المورد میں نے بھی اردو میں لکھ کے توڑ توڑ کے لکھ کے رکھ دیا ہے, مجھے پتہ ہی, میں ساری عمر آپ کی ریٹیفیکیشن کام نہیں ہے, مرتے دم تک میں یہ غلطی کروں گی, مگر دس از می, آئی کانٹ چینج. بہرحال المورد انسٹیٹیوٹ کے ساتھ ہیں, آپ ان کی ویب سائٹ پہ جائیے, دیکھیے. آج کل یہ یہاں ہیں, نارملی یہ یہاں نہیں ہوتے, ملائیشیا میں یہ ہوتے ہیں, آج کل یہ یہاں آئے ہوئے ہیں. ہم, میرا خیال ہے بہت لمبا, دیکھیے ٹائم گزرنے کا احساس نہیں ہوتا, ارے بھائی ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا ہمیں, کین یو بلیو اٹ. اور آئی کین بلیو, چونکہ میرے دو تین گھنٹے اس کے بعد بھی کلاس ہے, دو گھنٹے کی کلاس ہوگی. اچھا میرا آخری ایک, اور اس سے پہلے بھی ایک سیشن, دیکھو بیٹا ریلیجن کے لحاظ سے لوگ لٹ رہے ہیں. ٹوڈے مارننگ آئی گاٹ اے کال, میں بہت سارا میرا والنٹیئر ورک ہوتا ہے جو کہ بس ایسے ہی زندگی میں گزر جاتا ہے. This woman called me a few days ago and آج اس دن میں مصروف تھی, انہوں نے ایک کام کا کہا, ان کا ایک کام میں نے کر دیا, یا جو انہوں نے پوچھا ان کو میں نے بتا دیا. اینڈ شی سیڈ, آج ان کی مجھے صبح کال آئی, انہوں نے کہا میں نے آپ سے ایک اور سوال پوچھنا تھا. میں کہتی ہوں کہ مجھے آپ جیسے عالم کے پاس پہنچنے کے لیے سفارش کی ضرورت ہے, ڈیفینیٹلی, مگر میرا اللہ پہ بہت مان ہے, مجھے اللہ تعالیٰ کے پاس اگر جانا ہے نا, آئی ڈونٹ نیڈ یو, I learn from you, I learn Quran and I learn other things, مگر جب میں نے اللہ سے مانگنا ہے یا میں نے اپنا غم بیان کرنا ہے تو I might pose in front of you but I cannot pose in front of Allah because he knows me inside out. تو خاتون was in some problem, تو کسی وہ دعا جیسے کوئی پڑھتے ہیں. اب دعا کے بارے میں میرا کانسیپٹ, الیاس سے میں, حسن الیاس سے میں کہوں گی, ڈو کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, میری جب انسان کا دل دکھا ہوتا ہے, غم زدہ ہوتا ہے, تو ہم بار بار ایک چیز اللہ تعالیٰ سے التجا کر رہے ہوتے ہیں, اپنے دل ہی دل میں التجا کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ ایک لنک پیدا ہو جاتا ہے. اینڈ آئی ہیو فیلٹ دس لنک مینی ٹائمز, دس از واٹ آئی ایم سیئنگ, آئی ایم ایکسپریسنگ مائی سیلف. اور یہ خاتون بھی شاید کسی غم میں سے گزر رہی تھیں, اینڈ وہ کہتی ہیں کہ میری کوئی ایسی سچویشن تھی, اے فرینڈ آف ہر کیم, انہوں نے کہا نو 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 نو, تم کوئی وظیفہ کوئی دعا خود سے نہیں کر سکتی, یہ الٹا پڑ جاتا ہے, تمہیں کسی سے اس کی اجازت طلب کرنا ہوگی. خاتون نے کسی ایک کو انہوں نے نمبر, یہ ٹورنٹو کی بات میں آپ سے کر رہی ہوں, ان کا نمبر دیا ہے. وہ کہتی ہیں عارفہ, انہوں نے مجھے کہا کہ میں تم سے $1500 چارج کروں گا, نال
اب خاتون کہتی میں نے ابرپٹلی فون بند کر دیا. میں پہلے میری تو میں تو آپ کو بتائیے سارے لوگوں کو بتائیے کہ میں دعاؤں پہ درود ابراہیمی پہ یقین کرتی ہوں, اور تو دل سے جو پڑھتے چلے جاؤ پڑھتے جاؤ, کوئی نمبر کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے. آئی جسٹ ڈیولپ مائی لنک ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ تاکہ میری بات کنوے ہو. میں اردو میں بھی اللہ تعالیٰ سے بات کرتی ہوں, میں غم بھی کرتی ہوں, میں دکھ کا اظہار بھی کرتی ہوں. محمد حسن الیاس نے آج کہا ہے کہ یہ مردوں کی دنیا نہیں ہے. میں جس زندگی سے پچھلے 13 سال سے گزر رہی ہوں, میں میرا دل کرتا ہے کہ میں کتاب لکھ کے جاؤں کہ دنیا ہے ہی مردوں کی, میرے جیسی عورتیں وی جسٹ سروائیو. یہ دنیا ہے ہی مردوں کی, اللہ نے نہیں بنائی, مگر شاید اللہ نے آدمی کو مسکولیچر ایسا دے دیا تھا کہ چاہے وہ ہمارے جرنلسٹ ہوں, چاہے وہ ہمارے بزنس مین ہوں, چاہے وہ کوئی بھی آدمی کیوں نہ ہو, یہ دنیا مردوں کی ہے. ہم عورتیں اگر ہم عزت سے چلنا چاہیں تو الحمدللہ دیر آر گڈ پیپل ایز ویل. اینی ویز تو خاتون کہتی ہیں کہ مجھے اس شخص نے جب کہا تو اس نے کہا جی میں 1500 چارج کروں گا. اب وہ کہتی میں دل میں خوف زدہ اور خائف بھی ہوئی. یہاں پہ آپ بتائیے کہ یہ جو لوگوں نے یہ, اور اس وقت تعویذ گنڈا بہت کامن ہے, اور جو لوگ یہ کاروبار کر رہے ہیں دے آر لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. یہ اجازت قرآن کی کسی آیت کو پڑھنا, میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب میرا دل کچھ مانگ رہا ہوتا ہے اور میں ایک آیت کو پڑھنا شروع کرتی ہوں یا میں کچھ کرتی ہوں تو میرے دل کی اٹس مائی میڈیٹیشن, اٹس اے وے آف مائی میڈیٹیشن, اٹ ریلیٹس می, اٹ گیوز می اے کنسنٹریشن فار دیٹ ٹاپک. آپ سے سننا چاہتی ہوں. دیکھیے دو پہلو ہیں. پہلا پہلو تو یہ ہے کہ قرآن مجید جس مقصد کے لیے آیا ہے وہ اس کا مقصد تو بالکل واضح ہے کہ آپ اس کو پڑھیں اور اس کو سمجھیں اور سمجھنے کے بعد اس پر عمل کریں. اللہ تعالیٰ نے اگر اپنی کسی خواہش کو نبی کے ذریعے لکھ کر آپ تک پہنچا دیا ہے تو وہ الفاظ کی صورت میں ہے, وہ الفاظ ایک کلام میں ڈھلتے ہیں, وہ کلام ایک مضمون کے اندر پرویا جاتا ہے, وہ مضمون ایک تھیم رکھتا ہے. تو قرآن مجید کا تو اصلاً مقصد یہی ہے, بلکہ قرآن مجید کیا ہر لکھی ہوئی بات کی, ہر سنجیدہ کلام کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ لوگ اس کو پڑھیں, اس کو سمجھیں اور اس پر غور و فکر کریں اور اس پر عمل کریں. یہ بات کہ کیا قرآن مجید کی بعض آیات کو انسان بطور وظیفہ پڑھ سکتا ہے, آپ اگر پڑھنا چاہتے ہیں اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن جو اس میں اصل پہلو ہے وہ یہ کہ اس کے لیے کیا کسی کی اجازت چاہیے ہے. قرآن مجید جہاں پر شروع ہوتا ہے, سورہ فاتحہ پہلی سورت ہے نا, اس میں جو چیز مسلمانوں کو بطور اصول اور بطور آدرش کے بتا دی گئی ہے وہ یہ کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, یا اللہ اللہ چاہتا ہے. سورہ فاتحہ کیا ہے؟ دعا ہے, اور وہ یہ چاہتا ہے کہ مسلمانوں کی زبان پر یہ دعا رہے کہ اللہ تیری ہی عبادت کریں گے اور تجھی سے مدد مانگیں گے. تو اللہ سے تعلق پیدا کرنے کے لیے, اللہ سے مدد مانگنے کے لیے, اللہ سے کوئی اپنی عرضی, اپنی یاداشت, اپنی گزارش, اپنی بنتی, اپنی خواہش کا اظہار کرنے کے لیے کسی پیر, کسی وظیفے اور کسی اجازت کی ضرورت نہیں, کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے. اللہ کہتا ہے کہ تم مجھے پکارو میں تمہیں جواب دوں, سنتا ہوں میں پکارنے والی کی پکار کو جب وہ پکارتا ہے. اور اس یو نو وٹ وی لرن فرام آر ینگ جنریشن اینڈ آف کورس آئی لرنڈ اے لاٹ, مگر قرآن پاک کی دعائیں ورک کرتی ہیں. ایک سوال ہے, آپ کو پتہ ہے کہ میں اپنے تمام لسنر سے بات کرتی ہوں اور حسن الیاس کو بھی یہ بات بتانے لگی ہوں, میں جب ڈرائیو کرتی ہوں آئی ریڈ سورہ آیت الکرسی, اور پھر آیت الکرسی میں ہے نا آپ اس آیت کو پڑھیں, آپ اللہ سے کلام کریں, اگر اس کا آپ کو آپ معنی آتا ہے آپ یقین کریں, میں تو سوتی سوتی بھی گاڑی چلاتی ہوں سیدھی گھر پہنچ جاتی ہوں. دس از مائی بلیو, آئی تھنک دس از مائی بلیو, اینڈ اللہ سنتے ہیں, مگر اس آیت کو کا معنی آپ کو آنا چاہیے تاکہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے دل کی بات کر سکیں. آئی کین ناٹ شیئر مائی سیلف ود اینی باڈی, ود نو ہیومن بینگ, بٹ آئی کین شیئر مائی سیلف ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اور اللہ تعالیٰ جو ماں سے اتنے گناہ زیادہ شفیق ہے, کیسے میری حاجت کو نہیں سنیں گے؟ وہ کہتا ہے میں سنتا ہوں پکارنے والے کی پکار کو جب وہ پکارتا ہے. ہیئر میکس ہمارے اسپانسر ہیں. اور سامعین, یہ جو اتنا لمبا پروگرام ہے نا, 1.5 گھنٹے کا پروگرام گیا ہے, آئی ریکویسٹ پلیز ڈو اسپانسر, ڈو گیو بزنس ٹو آر اسپانسرز. اولڈ ایج میں
کان خراب ہو جاتے ہیں. ابھی طارق بھائی کے تو کان تیز ہو گئے, آنکھیں میرا خیال گڑبڑ ہوئی تھی. اگر آپ کے کانوں میں سننے کی دقت ہے, آپ کو اونچا سنائی دیتا ہے, یا اگر آپ محفل میں ہیں ممبلنگ ومبلنگ ساؤنڈز آپ کو آتی ہیں, ویسے میرے ساتھ تو ہونے لگ گیا اب عمر کا تقاضا, تو ہیئر میکس. اور ایک بات میں بتاتی ہوں کہ دس از ناٹ کہ بھائی ہیئر میکس کے شراز ورکڈ ود مین اسٹریم فار لاسٹ 7-8 years اینڈ دین ہی اسٹارٹیڈ. اگر آپ کے کوئی جاننے والوں کو ہیئرنگ ایڈس کی ضرورت ہے, ایون اگر آپ اپنا ہیئرنگ ٹیسٹ ایبسولیوٹلی فری $300 ادر وائز چارج کرتے ہیں, نو ابلیگیشن, فری ہیئرنگ ٹیسٹ کرتے ہیں, آپ شراز سے رابطہ کیجیے 416-792-8792 شراز ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, اور شراز بھائی کو بھی ایک سوال کرنا ہے. جان یہاں پہ آپ اتری, یہاں آگے آؤ, آگے آؤ شراز, ہیئر میکس کی شراز, کوئکلی کوئکلی, نو ویسٹ ٹائم. میرا سوال ہے کہ جب اتنے علماء کرام نے قرآن پڑھا ترجمے کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کی, تو پھر ان سے یہ خیال کیسے ریموو نہیں ہو سکا کہ اسلام جو ہے یا مسلمانوں کے 72 فرقے ہوں گے, جبکہ کوئی بھی آدمی کھلی نظر سے قرآن پڑھے تو جتنے بھی یہ جتنے بھی مرغوبہ ہے, کیاوس ہے, تشبیہات ہیں اور روایات ہیں, وہ ساری کی ساری سائڈ پہ ختم ہو جاتی ہیں اور صرف قرآن بڑا سیدھا اسٹریٹ آپ کو مضمون اور گائیڈ لائن دے دیتا ہے. تو پھر کیا ریزن تھی کہ اتنے بڑے بڑے علماء کرام نے قرآن پڑھا, اس کی تفسیریں لکھیں, لیکن وہ ایک بیسک جو شیڈوئنگ تھی سیکٹس کی وہ ریموو نہ کر سکے؟ جی دیکھیے, مختصرا میں سوال کا جواب عرض کر دیتا ہوں, خاتمہ بھی ہے پروگرام کا, کہ جو ہمارے بڑے علماء اور بزرگ اور امام ماضی میں گزرے ہیں, ان لوگوں کی اگر آپ فکر کا جائزہ لیں تو وہ کبھی بھی اپنے بارے میں دعویٰ نہیں کرتے کہ جو دعویٰ آج لوگ ان کے بارے میں کر بیٹھے. مثلا امام مالک جو ہیں وہ مسجد نبوی میں بیٹھ کے درس دیتے تھے, اور کیا کہتے تھے کہ ہم رجال و نحن رجال, بھائی ہم سے پہلے بھی انسان تھے, ہم بھی انسان ہیں. کہتے تھے ایک فرد ہے جس سے اختلاف نہیں ہو سکتا, اور وہ کون ہے؟ اور محمد رسول اللہ کی قبر کی طرف اختلاف کر کے اشارہ کر کے کہتے تھے کہ ان سے نہیں ہو سکتا. تو جتنے امام ہیں, آپ ان کی زندگیوں کا جائزہ لیں, آپ ان کے افکار کا جائزہ لیں, انہوں نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم نے حق پا لیا ہے. آپ یہ دیکھیں, امام شافعی ہیں, ان کی ایک رائے تھی, وہ مصر سفر کر کے گئے, ان کی دوسری رائے بنی. امام ابو حنیفہ ہیں, ان کی مختلف جو آراء ہیں, خود ان کے جو شاگرد ہیں, یعنی ڈاکٹر حمید اللہ کی تحقیق تو یہ کہتی ہے کہ امام ابو حنیفہ فقہ حنفی, ہم کہتے ہیں نا اس کو, لوگ مانتے ہیں, اس فقہ حنفی میں جو امام صاحب کی آراء تھی, آج 80% آراء اس سے مختلف پائی جاتی ہیں. امام صاحب کے شاگرد موجود تھے, امام محمد بن حسن شیبانی ہیں, امام ابو یوسف ہیں, ان سے اختلاف کرتے تھے, امام ظفر ہیں, خود ان کے عہد میں بیسیوں علماء موجود ہیں, سب سفیان سوری ہیں اور اتنے لوگ ہیں. تو یہ چیز ان لوگوں نے کبھی پروموٹ نہیں کی. ان کے نام پر بعد میں جو کلٹس وجود میں آئے, جو جتھے منظم ہوئے, جو فرقے منظم ہوئے, انہوں نے اس بات پر اصرار کرنا شروع کیا. تو وہ علماء اور وہ ائمہ اور وہ بزرگ اکابرین ہمیشہ اسی کے درس دیتے تھے کہ بھائی ہم بھی انسان ہیں, تم بھی انسان, ہم سے پہلے بھی انسان گزرے ہیں, ہم ان کی بات کو استدلال پہ مانتے ہیں, اگر ہماری بات مضبوط لگے تو قبول کرو, ورنہ دیوار پہ مارنا. تو ان کا کبھی بھی یہ, جس کو آپ کہتے ہیں ایمفیسس, نہیں رہا کہ وہ بھی اسی طرح فرقوں کو پروموٹ کریں. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ان بزرگوں کی جو تعلیمات ہیں, ان بزرگوں کا جو نقطہ نظر ہے, وہ آج ان کے فالوورس کو ہم بتائیں کہ دیکھیے آپ کے, آپ جن لوگوں کے نام پر ہم سے اصرار کر رہے ہیں, ان کی اپنے بارے میں کبھی دعویٰ نہیں رہا, تو آپ ہم سے کیوں اصرار کرتے ہیں؟ بہت شکریہ. المورد انسٹیٹیوٹ سے جناب محمد حسن الیاس ہمارے ساتھ ہیں, ابھی ان کی کلاس بھی ہے. آپ کے تشریف لانے کا بہت شکریہ. طارق حسین کا بہت شکریہ. این بیٹا, اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو مجھے معاف کر دیجئے گا, مگر مقصد یہی تھا قرآن پاک کو سمجھنا. حالانکہ میں ذاتی طور پہ اس چیز کی قائل ہوں کہ قرآن پاک میں جیسے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, اب آپ لفظی معنی کے ساتھ چلتے ہیں تو مجھے لفظ تو سمجھ آتا ہے, مگر آج مجھے ایک نئی چیز میری پہ دروازہ کھلا ہے, اینڈ آئی ول ڈیفینیٹلی گو تھرو کہ قرآن میں اگر اللہ نے قسمیں کھائیں, وتینی وزیتونی وتوری سینینا, یعنی وہ صرف ان پھلوں کا نام نہیں, وہ ان قوموں کا جن جس جگہ پہ وہ باغ تھے, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے, وتوری سینین, تور
کوہ طور کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے اور اس مکہ شہر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, یہ ایک نیا دروازہ ضرور کھلا. ہماری ریکویسٹ ہوگی جناب محمد حسن الیاس سے کہ آپ ہمیں دوبارہ بھی فیض یاب کیجیے گا. اگین ہم سے کوئی غلطی ہوئی تو نہیں, کوئی غلطی کی اس میں کیا بات ہے. آپ لوگوں کا شکریہ. ویسے بہت سارے آج کالرز ہم نہیں لے سکے کیونکہ آپ کے پاس بھی اتنے سوالات تھے نا, تو کوئی ایک دن رکھ لیں گے, اس کو طارق بھائی اسپانسر کریں گے. ہاں طارق بھائی اسپانسر کریں گے اس کو اور ہم آپ کے لیے صرف لوگوں کے سوال جواب کے. طارق بھائی نے ہنس کے اسپانسر اپنی ہنسی اسپانسرشپ پہ لینی ہے. آئی ڈونٹ نیڈ اٹ. تھینک یو ویری مچ. المورد انسٹیٹیوٹ جناب غامدی صاحب تشریف لا رہے ہیں, کوئکلی وہ ڈیٹ اناؤنس کر دیجیے. صاحب ان شاء اللہ 6 تاریخ کو یہاں ان کا ایونٹ ہے پورٹ کریڈٹ مسی ساگا میں, اور اس میں لوگ تشریف لا سکتے ہیں. آپ اگر المورد انسٹیٹیوٹ کینیڈا کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہاں اس کی ساری تفصیلات موجود ہیں. بہت شکریہ محمد حسن الیاس کا, آپ تمام لوگوں کے دیکھنے کا بہت شکریہ. آپ پلیز ہماری فیس بک پہ لائک ضرور کیجیے گا. آئی لو یو آل, تھینک یو ایوری باڈی. ملاقات ہوگی دوبارہ ہمارے چند ایک اسپانسرز کا پیغام. اینڈ آپ نے کا تو ٹائم جو ضائع ہوا ہوا, وہ جو بچے دوسری طرف بیٹھے ہیں آپ کو پتہ ہے ان بیچاروں کی بیویاں انتظار کر رہی ہیں, ان کی بیویوں نے مجھے فائر کر دیا. چند سپانسر دیکھتی آنکھوں سے ہم چاہیں گے اجازت. اللہ